के लिए मैं गुजारिश कर रहा हूं।
عبد الخالق صاحب سے جو کہ دار العلوم نقشبندیہ غوثیہ گنجا کے مدرس ہیں وہ تشریف لا کر تلاوت قرآن پاک سے اس بابرکت محفل کا آغاز فرمائیں قاری عبد الخالق صاحب اس زادہ کیا
ਪਤਨੀ ਦੀਆਂ ਯਾਦਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਗੱਲ ਲਾ ਲਿਆ ਉੱਥੇ ਦੋਈ ਜਹਾਨੀ ਖਰੇ ਰਹਿਣਗੇ ਰੱਖਦੀਆਂ ਯਾਦਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਗੱਲ ਲਾ ਲਿਆ ਅਰਬੀਆਂ ਯਾਦਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਗੱਲ ਲਾ ਲਿਆ ਉੱਥੇ ਦੋਈ ਜਹਾਨ ਮੈਂ ਗਾਇਕ ਕਲੀਮਾ ਆਪਣੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬਿਆਨ ਕੀ ਹੈ।
بندے ہیں، میرے ولی ہیں، میرے قرابت دار ہیں، انہیں نہ کسی قسم کا خوف، انہیں نہ اس جہان میں کسی قسم کا خوف ہے، نہ اس جہان میں کسی قسم کا خوف ہے، نہ وہ دنیا میں خوفزدہ ہوں گے، نہ وہ آخرت میں خوفزدہ ہوں گے۔ یہ مقام کس وقت نصیب ہوتا ہے؟ جس وقت آدمی اپنی جبینی نیاز، اپنے خدائے کریم کی بارگاہ کریمانہ پہ جھکا دیتا ہے، اپنا تن من تن اس محبوب کی چوکھٹ پہ جھکا دیتا ہے، یہی وہ مقام ہے جس پر پہنچ کر خواجہ حاجدان خواجہ ابوالحسن حرگانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ میں نے اللہ کریم کی یاد میں مشغول ہو کر اتنا قرب حاصل کر لیا کہ میں ایک نگاہ سے زمین کی وسعتوں کو اور آسمان کی بلندی کو دیکھ سکتا۔ یہی وہ اولیاء کرام ہیں جن نے اپنا سب کچھ اللہ کریم کی بارگاہ میں قربان کیا، تو اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو یہ مقام عطا فرمایا۔ حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا ایک غیر مسلم سے مناظرہ ہو گیا، مباحثہ ہو گیا، وہ اپنے مذہب پر دلیلیں دینے لگا، آپ اپنے مذہب پر دلیلیں دینے لگے، حتیٰ فیصلہ نہ ہوا، فیصلہ یہ ہوا کہ آگ جلائی جائے اور اس میں مالک بن دینار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا بھی ہاتھ رکھا جائے اور اس غیر مسلم کا بھی ہاتھ رکھا جائے، اور جس کا ہاتھ جل جائے گا وہ جھوٹا ہوگا اور جس کا ہاتھ بچ جائے گا وہ سچا ہوگا۔ اور کافی گفت و شنید کے بعد یہ آگ تیار کی گئی، وقت مقرر کیا گیا کہ 15-20 منٹ کے بعد ہاتھ نکالے جائیں گے، تو جب حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے بھی اس میں آگ میں ہاتھ رکھا، اس غیر مسلم نے بھی آگ میں ہاتھ رکھا، وقت مقرر کے بعد جب دونوں کے ہاتھ نکالے گئے تو حضرت مالک بن دینار کا ہاتھ بھی سلامت تھا اور اس غیر مسلم کا ہاتھ بھی سلامت تھا۔ لوگوں نے کہنا یہ شروع کر دیا کہ یا تو دونوں جھوٹے ہیں یا دونوں سچے ہیں، کہ دونوں کے ہاتھ آگ سے صحیح سلامت واپس باہر نکل آئے ہیں۔ تو حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جنگلوں کی طرف، صحراؤں کی طرف نکل جاتے ہیں، جا کر اپنی جبینی نیاز اپنی بات خدا کریم کی بارگاہ میں جھکاتے ہیں، عرض کرتے ہیں مولا کریم میں نے 60 برس ہو چکے ہیں تیرے محبوب کی غلامی کا کپڑا اپنے گلے میں پہنا ہے، میں نے تیری وحدانیت کا اقرار کرتے ہوئے، تیرے رسول کی رسالت کا اقرار کرتے ہوئے میں نے اپنی جبینی نیاز تیری بارگاہ میں جھکائی ہے، میں تیری حمد و ثنا بیان کرتا ہوں۔ اے میرے مولا کریم، کیا تیرا دین سچا نہیں ہے؟ کیا تیرے محبوب کی غلامی کا پٹا سچا نہیں ہے کہ میں نے غیر مسلم کے مقابلے میں آگ بھی ہاتھ رکھا تو میرا ہاتھ بھی بچ گیا، اس غیر مسلم کا ہاتھ بھی بچ گیا؟ تو اللہ کریم نے ارشاد فرمایا نہیں نہیں، اے مالک بن دینار، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، میرا یہ اعلان ہے کہ یا تقربوا الی بن نوافل حتى اكون احب علی فاذا احببتو سامعوا الذي يسمع به وبصروا الذي يبصر به، کہ اے مالک بن دینار رحمۃ اللہ تعالی علیہ، میرا یہ اعلان ہے کہ نفلی عبادات سے بندہ میرے اتنے قریب ہو جاتا ہے کہ میں اس کی کان بن جاتا ہوں جن سے وہ سنتا ہے، میں اس کی آنکھیں بن جاتا ہوں جن سے وہ دیکھتا ہے، میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں جن سے وہ کام کرتا ہے، میں اس کی ٹانگیں بن جاتا ہوں جن سے وہ چلتا پھرتا ہے، بس کہ اس کے جسم کا ہر عضو میں خود بن جاتا ہوں۔ تو اے مالک بن دینار، تیرے جسم کے تمام اعضاء میں خود بن گیا تھا جب تو نے بھی آگ میں ہاتھ رکھا، اس غیر مسلم نے بھی آگ میں ہاتھ رکھا، تو اے مالک بن دینار میری غیرت یہ برداشت نہ کر سکی کہ مالک بن دینار کے ہاتھ کے ساتھ غیر مسلم کا ہاتھ چھو جائے اور وہ بھی چل جائے اور آپ کا ہاتھ بچ جائے۔ تو مالک بن دینار، میں نے تیرے ہاتھ اس قدر فضیلت بخشی، اس قدر برکت بخشی کہ تم میری بارگاہ میں جھکتا تھا، تم میری حمد و ثنا بیان کرتا تھا، اس لیے میں تیرے ہاتھ کی فضیلت کی وجہ سے، تیرے ہاتھ کی برکت کی وجہ سے، اس نسبت کی وجہ سے میں نے اس غیر مسلم کا ہاتھ بچا دیا۔ تو یہی وہ نسبت ہے جن کی وجہ سے اللہ کریم اور اولیاء کرام کو فضیلت بخشتے ہیں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ ناظرات من الى العالم احب الی من عباد سنن صیامھا و قیامھا، کہ عالم با عمل اللہ کے ولی کی طرف ایک نگاہ دیکھنا ہزاروں برس کے روزے رکھنے اور ہزاروں برس کی نمازیں پڑھنے سے بہتر ہے۔ یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے۔ آپ دیکھیں کہ گلاب کا پودا ہے، اس کا پھول اگر گلاب کے پودے سے جدا ہو کر گلاب کے پودے کی کیاری میں گر جائے، اس کی پتیاں بکھر جائیں، تو ختم ہونے کے بعد جب آپ اس مٹی کو اٹھائیں گے تو اس کی خوشبو سونگیں گے، بظاہر مٹی کی کوئی خوشبو نہیں ہے، تو آپ سونگیں گے جب اس گلاب کی خوشبو آئے گی،
وجہ کیا ہے؟ وہ مٹی ہے اپنی خوشبو نہیں، لیکن اس سے گلاب کی خوشبو آ رہی ہے۔ وجہ یہ ہے کہ اس کی صحبت چند کچھ دم ہے، گلاب کی پتیوں سے رہی ہے، اس لیے مٹی سے بھی گلاب کے پودے کا شروع آ رہا ہے، گلاب کی خوشبو آئی ہے۔ تو جب خدا کی قسم مٹی کو، مٹی سے اگر گلاب کی پتی چھو جائیں تو ان سے خوشبو آ سکتی ہے، اور ہمارے ہاتھ اپنے خواجہ کے قدم ہاتھوں میں چلے جائیں تو ہم سے خوشبو بھی ہو جائے گی۔ تو ہم اپنے خواجہ، اپنے خواجہ ہاتھ اپنی اپنے اولیاء کرام کی پیاری بھی کرتے ہیں۔ یہ رواج نہیں ہے، بلکہ یہ ایک لڑی ہے جس جن کا درس ہمیں اپنے مرشد کریم نے دیا ہے۔ میرا ہاتھ مرشد کریم کا، ان کا ہاتھ بھی سیال باغ کے ہاتھ، اس طرح یہ سلسلہ حضرت خواجہ حسن بصری اور حضرت علی مرتضیٰ اور سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جا ہوتا ہے۔ یہی نسبت ہے جس کی وجہ سے اللہ کریم نے ارشاد فرمایا میرے جو بندے ہیں جنہوں نے میری اور میرے محبوب کی گناہ کا پٹا اپنے گلے میں ڈال دیا ہے، انہیں نہ اس جہان میں کسی سے توقع ہوا ہے، نہ اس جہان میں توقع ہے۔ اگر یہ انسان کو مجھے نظر رکھتے ہوئے میں نے آپ کو اس طرح موجینی بات پر حاکم کرتا ہوں۔ باہر کے اللہ کے لئے ہمیں ان بندگانے خدا کے اولیاء کرام کی خصوصی ہم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارے جناب شہباز احمد صاحب دارالعلوم محمدیہ غوثیہ پیرسی، اس طرح کی ساعتیں، اس طرح کی گھڑیاں، یہ رحمتیں جس محفل میں آپ شریک ہیں اور جس محفل کی سرپرستی حضور بزادیت اور ضیاء النور قلعہ پیر محمد کرم شاہ صاحب الازہری فرمائے ہیں، ایسی اپنے ان میں بیٹھ کر اللہ رب العزت کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کی قربت حاصل ہوتی ہے۔ شاید نے ایسی محفلوں کی برکت کو اس طرح اکٹھا کیا ہے۔ بن گئی بات ان کا کرم ہو گیا اپنے میں گزارش کر رہا ہوں۔ ہمارے
اس علاقے کے نہایت ہی معزز محترم اور اس دیہاتی ماحول کے انتہائی سمجھانے والے عالم با عمل صوفی بابا حضرت قبلہ سید سعید عام صاحب وہ کچھ باتوں سے کہ وہ تشریف لا کر حاضرین کے دلوں کو منور فرمائے تو تشریف لاتے ہیں حضرت قبلہ سید سعید عام صاحب وہ کچھ باتوں سے لا الہ الا اللہ
ਇਹ ਪੜੋ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲullah ਕੋ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਸਾਬਤ ਤੇ ਕੋ ਲੱਭੇ ਜਿੰਨਾ ਲੱਭੇ ਜਿੰਨੂ ਲੱਭੇ ਜਿੰਨੂ ਲੱਭੇ ਯਾਰ ਬਾਬਾ ਨੇ ਤੇ ਲੱਭੇ ਪੰਜਾਂ ਬਾਗ ਨੇ ਕਰ ਲੱਭੇ ਬਲੀਆਂ ਕੋ ਲੱਭੇ ਰਸੂਲ ਕੋ ਲੱਭੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕੋ ਲੱਭੇ ਇਰਾਕ ਕੋ ਲੱਭੇ ਨਿਤਾ ਗੁਰਨ ਤੇ ਬੰਨਿਆ ਮੁਸਤਫਾ ਸੁਭਾਨ ਇਹ ਸਾਡਾ ਇਮਾਨ ਖੁਦਾ ਖੁਦਾ ਹੈ ਮਦੀਨੇ ਪਾਕ ਦਾ ਚੰਨਵਾ ਮਾਹੂ ਤੇ ਜਦੂ ਦਾ ਖੁਦਾ ਹੈ ਉਦੋਂ ਦਾ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਉਹਨੇ ਵੀ ਉਹਦੇ ਅੱਜ ਮਰ ਦਾ ਇਲਾਮ ਤੇ ਬਤਰੀ ਚੀਜ਼ ਹੋਈ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਦਾ ਦੇ ਬਾਹਰ ਇਲਾਮ ਕਰਨੀਆਂ ਬਰਕਤ ਹੋ ਜਾਏ ਔਰ ਫਿਰ ਕੀ ਫਰਮਾਇਆ ਉਦੋਂ ਵੀ ਉਸ ਨਬੀ ਦਾ ਆਇਆ ਕੋਈ ਮੁਹੰਮਦ ਵੀ ਉਸ ਨਬੀ ਦਾ ਆਇਆ ਆਦਮ ਮਜੇ ਨਾ ਹੋਇਆ ਅਗਲਾ ਫਿਰ ਤੋਂ ਮੇਂ ਪਾਸੇ ਆ ਕਈ ਮਾਰ ਖਲੋ ਕੁਰਸੀ ਆ ਜਿਸ ਨਾ ਉਹ ਕਲਮ ਸੀ ਨਾ ਸੂਰਤ ਚੰਨ ਤਾਰੇ ਆਮੀ ਨੂਰ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲਾ ਤੇਰਾ ਸੀ ਕਿਉਂ ਕਰ ਉਹ ਨਬੀ ਮੁਹਤਾਰ ਜੁਨਾਂ ਦੇ ਉਹ ਸਰਤਾਜ ਤੁਮਾਮਾ ਆਜ ਉਮੈਦ ਨੂੰ ਮੁਰਜੋ ਮੁਸਲਮ ਇਹ ਪੁਰਾਣੀ ਰਿਸ਼ਤਾਈ ਇਹ ਸਿਰਮ ਲਾਮਾ ਇਹ ਬਾਗ ਚੰਦ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਮੁਰੀਦ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦਾ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿੰਨੀਆਂ ਕੁਬਾਂ ਬਾਕੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਮੁਰਸ਼ਦਾ ਚਾਹਦਾ ਹੈ ਬਿਨਾਂ ਮੁਰਸ਼ਦਾ ਦਾ ਨਾ ਆਵੇ ਅੱਜ ਬੰਦੇ ਜਾਂਦੀ ਆ ਬਿਨਾਂ ਮੁਰਸ਼ਦਾ ਦਾ ਹੱਥ ਆਵੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕਿਨਾਂ ਦਿੱਤੀ ਚੀਜ਼ ਸਰ ਮੁਰਸ਼ਦ ਕਿਆ ਕੰਮ ਆਵੇ ਉਹ ਦਾ ਇਮਾਨ ਕੰਮ ਆਵੇ ਜਿੰਦਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਨਾ ਕਸੇ ਨਾ ਲਗਾਏਗਾ ਐਲਾਮ ਪੀਰ ਲੋਕ ਪੜਦੇ ਯਾ ਜੀ ਨਮਾਜ਼ ਦੀ ਬਚਤ ਹੋ ਜਾਏ ਰੋਜ਼ਿਆਂ ਦੀ ਬਚਤ ਹੋ ਜਾਏ ਰਾਤੀ ਜਗਦੀ ਇਹ ਤੇਰੀ ਕੰਪਨੀ ਦੇ ਪੀਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਯਾਦਾ ਹੀ ਕੀ ਲਾ ਕੇ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਮਨ ਤੱਕ ਕਿਤੇ ਮਨ ਇਹ ਰਸੂਲਾਂ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਤੂੰ ਬਿਆਨ ਕਰ ਗਿਆ ਮਜ਼ਮ ਮਿਲੀ ਮੁਰਾਦ ਮਿਲੀ ਮੁੱਦਾ ਮਿਲਾ ਜਿਸ ਕੋਲ ਤੂੰ ਮਿਲ ਗਿਆ ਖੁਦਾ ਮਿਲ ਗਿਆ ਕੁੜੀਆਂ ਨਾਲ ਦੀ ਬਾਰੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਬਾਦਤ ਅਮਰੇ ਹੋਗਾ ਜੋ ਵੀ ਸੇਲ ਲੋਗਾ ਇਹ ਸਦੀਕ ਨੂੰ ਅਕਬਰ ਹੋਏ ਉਮਰ ਫਾਰੂਕ ਹੋਇਆ ਉਸਮਾਨ ਗਨੀ ਹੋਇਆ ਅਲੀ ਮੁਸਤਫਾ ਕੁਤਾ ਹੋਇਆ ਇਹ ਉਹੀ ਹੋਏ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਰਸੂਲullah ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਦੇ ਸਿਰ ਪਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਜਾਣੀ ਕਿਹਦੀ ਸੂਤਰੀ ਹੈ ਇਬਨ ਰਸੂਲ ਜਾਨ ਬਈਆ ਮੇਰੇ ਬਨਾਰ ਜਾਨੇ ਵੇ ਕਪੜੇ ਵਧੀਆ ਕਾਰਾਂ ਵਧੀਆ ਉਸੇ ਦਵਾਲਾਂ ਦੇ ਇਮਾਨ ਅਗਰ ਸਭ ਤੁਸੀਂ ਧਿਆਤੀ ਪਰ ਮੈਂ ਵੀ ਪਰਤੋੜਾ ਬਰੋਹੀ ਆ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਅਮਰ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਇਮਾਨ ਅਗਰ ਸਭ ਵਿੱਚ ਜਾਨੀ ਦੀ ਜ਼ਾਰੇ ਨਾ ਜੋੜ ਲੋ ਬੜਾ ਬਾ ਤੂੰ ਥਾਂਦਾ ਕਪੜੇ ਕਾਂ ਉਹ ਬੜਾ ਤੂੰ ਸੁਣਦਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਚਾਵਲ ਨਾਲ ਬੱਕੀਆਂ ਉਹਨੇ ਹੀ ਕਲੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਰਹੀ ਸੋ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਖਲਕ ਖੁਦਾ ਹੈ ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਮਾਲਕ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਹੈ ਅਗੂ ਗੁਲਾਮਤ ਜਹੀਰਾ ਲੰਦੀਆਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸੁਣਦੀ ਕਿ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਪਾਕ ਲੱਗਦੇ ਹੀ ਨੇ ਕਿਹੜੇ ਨਸਲ ਵੀ ਹੈ ਮੁਰੀਦ ਵੀ ਹੈ ਦੀਦੀਆਂ ਬੰਦਾ ਚਾਨਣ ਵੀ ਹੈ ਸ਼ਹਾਦਾ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਕਰਮ ਖੁਦਾ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਅੱਗੇ ਜਾ ਤੂੰ ਸਹੀ ਕਰ ਰਸੂਲ ਲੱਗਦਾ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਜਿਹਨੂੰ ਰਸੂਲullah ਬਣ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਹੜੇ ਇਮਾਮ ਨੂੰ ਕਰਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਰਵਾ ਆ ਸੁਮਿਆਂ ਨਾਲ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਇਆ ਜਦ ਤੱਕ ਦਿੱਲੀਆਂ ਅੱਖੀਆਂ ਅੰਦਰ ਜਾਨੇ ਮਾਬੇ ਨੂੰ ਮਹਬੂਬਾਂ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ ਨੇੜੇ ਕਿਉਂ ਗੱਲ ਤੇ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਤੁਝ ਬਾਤ ਥੋੜਾ ਤੇ ਮੈਂ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਅਸਲ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਨਾਲ ਹੈ ਉਹਦੇ ਰੱਬ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰ ਲੈ ਤੇ ਵਿੱਚ ਦਾ ਸੈਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਅੱਜ ਸਾਰੀ ਇਹ ਵੇਖ ਅਮਾ ਇਕਬਾਲ ਅਲੈ ਰਹਿਮਤ ਇੱਕ ਵਾਚਿਆ ਲਿਖੇ ਬੰਨੂ ਕੋੜੇ ਲਿਖੇ ਵੀ ਉਹ ਦੋਰ ਮੇਂ ਰਾਜਾ ਜੀ ਖੁਸਰੋ ਅਲੈ ਰਹਿਮਤ ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਇਹ ਫਰਮਾਇਆ ਖੁਸਰੋ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਪੀਰ ਖਾਨੇ ਗਏ ਮੁਰਸ਼ਦ ਪਾਕ ਅੰਦਰ ਨੇ ਅਮੀ ਖੁਸਰੋ ਨੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦੇ ਪੂਰੇ ਖਰੋ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਦਾਬ ਮੁਜੱਦਦ ਦੇ ਅੱਜ
ਐਸੀ ਕੰਪਨੀ ਦੇ ਮੁੱਢੇ ਉੱਤੇ ਚੜਿਆ ਹੈ ਉਹ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਨਾਮ ਮੇਰੇ ਨਿਕਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਬਲਾਣਾ ਕੰਮ ਇਹਦੇ ਚਾਚਾ ਗੁਰਦੇ ਜਾਂਦਾ ਤੂੰ ਗਿਆ ਸਿਹਤ ਚੌੜ ਕੀਤੇ ਉੱਡਿਆ ਨਹੀਂ ਉਹ ਸਿਹਤ ਚੌੜ ਕੀਤੇ ਉੱਡਿਆ ਨਹੀਂ ਕਾਰੀ ਫਰਕ ਰਹਿ ਕਾਂਦੇ ਇਹ ਰਬਾ ਰੁਜੀ ਪੀਂਦੇ ਫਿਰ ਨੂੰ ਬੋਲਿਆ ਤੇ ਬੜੀ ਹੈ ਬੁਲਾ ਇਹ ਜੰਮ ਕਾਮ ਦੇ ਚਾਹੇ ਬਸ਼ਿਆ ਕੋ ਕੰਨ ਦਾ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਨਿਕਾ ਬੜੇ ਦਾ ਕੋਈ ਫਿਰਲਾ ਦੇ ਮਿਲ ਮੱਦੇ ਨਹੀਂ ਦੇਖ ਇਸ ਗੱਲ ਅਜ਼ੀਮ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਵੀ ਖਲਾਫ ਦੂਜਾ ਸ਼ਖਸ ਅਮੀਰ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕਿਸੇ ਕੋ ਮੁਸ਼ਕਲ ਨੂੰ ਤਾਰੀ ਕਰਨ ਦਾ ਇਹ ਮਾਰਦੇ ਲੈ ਜਾਣੇ ਕਿ ਮੇਰੇ ਤੇ ਆ ਕਰਨ ਦੀ ਖਾਨੇ ਚੱਲੇ ਉਹ ਜੋ ਪੀਰ ਨੇ ਫਰਮਾਨ ਦੇ ਅਮਲ ਦੀ ਗੱਲ ਉਹਦੇ ਤੇ ਵੀ ਲੱਗ ਗਿਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਲੰਗਰ ਦੇ ਸ਼ਾਦੀ ਦੀ ਮੁਹੰਮਦ ਅਜ਼ੀਮ ਕਾਦਮ ਅਜ਼ੀਮ ਨੌਕਰ ਨਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਭਜਨ ਪਾਣੀ ਦਾ ਗਿਲਾਸ ਦੇ ਤੇ ਉਹ ਜਵਾਬ ਜਾਂਦੀ ਆ ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਉੱਤੇ ਇਹ ਗੁਰਮੀ ਹੈ ਕਿ ਤੇ ਜੀ ਚਾਹ ਰੋ ਇਹ ਨਾ ਕੋ ਕੋ ਇਹ ਤੇ ਅੱਜ ਜਮਾਨਾ ਨੂੰ ਕਾਇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਾ ਸੱਚਾ ਇਹਦੇ ਯਾਰ ਦੇ ਅਮੀਰ ਖੁਸਰੋ ਅੱਲਾ ਰਹਿਮਤ ਉਹਦਾ ਇੱਕ ਕੌਲ ਮੁਕਾਬ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਵੀ ਖੁਸਰੋ ਦੀ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਉਹਨਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਜੋ ਖੁਦਾ ਕੋ ਮੀਰ ਹੈ ਮਜ਼ਬੂਤ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾ ਕਾ ਖੁਸਰੋ ਉਹ ਕਾ ਮੀਰ ਹੈ ਮਜ਼ਬੂਤ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾ ਮਕਾ ਖੁਸਰੋ ਮੁਹੰਮਦ ਜੇ ਮਫਰਮ ਨੂੰ ਵੀ ਸਭ ਜਾ ਕੇ ਮਾਰ ਅੱਲਾ ਕਾ ਨੂੰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਲਾ ਕੇ ਤੇ ਸਵੇਂਦਰ ਸੈਟੀ ਵੀ ਸਦਰ ਵੀ ਨੇ ਤੂੰ ਫਰਮਾਨ ਦਾ ਕੌਫਲ ਹੈ ਅਸੀਂ ਜੋ ਸੈਂ ਦਾ ਨਾਮ ਬੁਲਾਇਆ ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਤੁਮਰ ਦਾ ਨੂਰ ਸਦ ਬੁਲਾਇਆ ਤੇ ਤੇਜ਼ੀ ਦਾ ਮਨ ਹੁਣ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਓ ਬਾਗੋ ਅਮੀਰ ਖੁਸੋ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਨੇ ਆਜਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਕੀ ਧੋਕੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਇਹ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਬੁਆ ਖੜ ਖੜ ਤਨੇ ਕੀਤਾ ਸਾਰੀ ਜੇਲ ਹੋਈ ਹੈ ਤੇ ਖੁਸਰੋ ਅਲਹਮ ਦੱਸਿਆ ਫਕੀਰ ਖਾਨ ਨੇ ਜਦ ਇਤਰਾਮ ਨਾਲ ਅਰ ਮਾ ਜਾਓ ਤੇ ਬੋਲੇ ਹੋਏ ਨਾ ਪਾਇਆ ਕਰ ਫਕੀਰ ਖੁਸਰੋ ਦੀਆਂ ਬਾਈਆਂ ਫਾਰਸੀ ਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨੇ ਨਾ ਦਮਿਆ ਕੀਤਿਆ ਫਕੀਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਟਾਈਮ ਬੰਦ ਆ ਜਾਣ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਤੋਂ ਲਫ਼ਜ਼ ਖਤਮ ਕਰਨਾ ਮੇਰਾ ਤੇ ਇਮਾਨ ਮੇਰਾ ਇਮਾਨ ਹੈ ਮੈਂ ਜਿਸ ਨੂੰ ਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਤਾਂ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ ਉਹ ਮੁਮਨ ਹੋਈ ਨਹੀਂ ਸਰ ਆਖੋ ਸਾਰੇ ਇਹ ਦੇਖਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਤਾਂ ਬਾਤ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ ਉਹ ਮੁਮਨ ਹੋਈ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਇਹਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜ ਬਾਤ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਵੇ ਨਮਾਜ਼ ਕੋ ਭਾਈ ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹ ਕਾਲ ਲੋਕ ਆਸ਼ਿਕ ਬਣਦੇ ਨੇ ਅਹਲੇ ਸੁਭਾਨ ਜਮਾਨ ਨੂੰ ਪਤਾ ਆਪ ਕਰਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਕੇ ਨਾਨੇ ਦੀ ਵਸਤੇ ਅਗਰ ਦੀਨ ਉਠਾਇਆ ਤੇ ਉਹ ਸਿਰ ਝੁਕੇ ਤੇ ਖੂਨ ਪਾ ਕੇ ਜੋ ਜੇਕਰ ਇਮਾਮ ਪਾਕ ਨਾ ਹੁੰਦੇ ਕੋਈ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਬਨ ਕਲਮਾ ਪੜਨ ਨਾ ਇਮਾਮ ਪਾਕ ਨੇ ਹਰ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਅਦੀਨ ਉੱਤੇ 72 ਜ਼ਖਮ ਬੀਬੀਆਂ ਕਹਿ ਦੇਣਾ ਔਰ ਫਰ ਮਿਲਾਇਆ ਲਾਂਤੀਆਂ ਦੀ ਕਸਰਤ ਦੇ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਮੁਹੰਮਦ ਹੁੰਦਾ ਬੀਬੀ ਨਾਲ ਦੀ ਉਹਨੂੰ ਕੀਤਾ ਸਿਰ ਸਜਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗਿਆ ਸ਼ਿਮਰ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਹੁਸੈਨ ਸਜਦੇ ਨਾ ਜਾਈ ਮੈਂ ਸਿਰ ਕਲਮ ਕਰ ਦਿਆ ਉਹਦੇ ਜਿਸਮ ਵਿੱਚ ਫਾਤਿਮਾ ਦੁਲਦਾਰਾ ਦਾ ਪਾਕ ਦੁੱਧ ਹੈ ਉਹਦਾ ਖਟਾਲੋ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲullah ਹੈ ਪਾਕ ਮੁਸ਼ਕਲ ਕੁਸ਼ਾ ਹੈ ਉਸ ਮਾਂ ਦਾ ਦੁੱਧ ਹੈ ਤੇ ਆਪਨੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਤਲਵਾਰ ਇੱਕ ਫਰਮਾਇਆ ਔਰ ਲੜ ਦਿਆ ਅਸਾਂ ਉਹ ਸਿਰਕੇ ਕਰਨਾ ਜਿਹੜਾ ਬੇਨਮਾਜ਼ ਸੀ ਅਸਾਂ ਉਹ ਸਿਰਕੇ ਕਰਨਾ ਜਿਹੜਾ ਬੇਨਮਾਜ਼ ਸੀ ਇਹਦੇ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਵਾਲੇ ਸੁਲਤਾਨ ਨੇ ਆਖਿਆ ਸ਼ਾਹ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੁਸੈਨ ਦੀਨ ਹੁਸੈਨ ਦੀਨੇ ਪਨਾ ਸਰਦਾਰ ਨਾ ਕਾਦ ਦਸਤ ਦਰ ਦਸਤੇ ਯਜ਼ੀਦ ਅੱਤਾ ਤੇ ਮਿਲਾਏ ਲਾ ਇਲਾ ਇਹ ਮਾਮਾ ਦਾ ਵੀ ਅਸਰ ਹੁੰਦਾ ਨਸਲਾਂ ਦਾ ਵੀ ਅਸਰ ਹੁੰਦਾ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਦੀ ਵੀ ਕਰਮ ਨਵਾਜ਼ੀ ਹੈ ਤੇ ਸਾਰੀਆਂ ਜੀਨਾਂ ਰਣ ਤੇ ਤਾਂ ਕੋਲ ਪਾਉ ਅਲਮਾ ਇਕਬਾਲ ਨੇ ਇੱਕ ਮੁਸਕਾ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਕੱਲ ਵੀ ਮੈਂ ਬਿਆਨ ਕਰਦਾ ਕੀਤਾ ਅਲਮਾ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਇਆ ਨਿਸਬਤ ਦੀ ਖੇਲ ਅੱਲਾ ਕਰਕੇ ਨਜ਼ਰ ਦੇ ਵੇਲੇ ਵੀ ਨਿਸਬਤ ਨਾ ਉਸ ਮੇਰੇ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ
کامل کیڑا ہے کہ دیسی یوں کو تھا کیڑا ہے لڑتا کیڑا ہے ڈاکٹر صاحب فرمایا مریم اور یک نسبت عیسیٰ دی ترے نسبت مریم علیہ السلام دی ایک نسبت عیسیٰ علیہ السلام دی مارتا ہوں مریم اور یک نسبت عیسیٰ دی اسی نسبت حضرت زہرا دی ترے نسبت نے فاطمہ زہرا جیڑی جنت دیاں بیبیاں دی سردار فرمایا ترے نسبت پوچھیا کیڑی فرمایا پہلی نسبت ہے نور چشمے رحمت الدار نبی دیاں گندا چانن نور چشمے رحمت للعالمین آئے امام اولین و آخر پہلے آندا وی میں تے پچھلے دوسری نسبت فرمایا بانو میں تاجدار حل عطا مرتضی مشکل کشا شیر علی المرتضی دی بیوی ہونا دوجی نسبت او علی المرتضی جنہاں دی جھولی وچ کائنات دا صدر لے گیا نماز قضا ہو گئی حیدر دی اتھرو ڈگے رسول اللہ فرمایا حیدر میرے جیون دیا کیوں رو عرض کیتا میں باہر نوں آیا ایے ڈیگر پڑھنی ہے تے تساں فرمایا قیامت نوں ٹولے کھلون دے پہلی صاحب جو جنہاں دی اک نہیں تسی دوجے نمبر تے دو ترے ترتیباً یا رسول اللہ میں باہروں آیا میری یہ ٹیگر رہندی اسی چولی وچ آرام فرمایا تھوڑی جی نیند مبارک آئی ہے میں اس نے ادھر واسطے جگایا نہیں میں دوجے ٹولے کھلوتا تے مینوں کیا اسی ویلے کائنات دے صدر نے فرمایا حیدر میرے جیون دیاں کیوں رومے تم میرے تے خدا بھی میرے تیرا رونا مینوں گوارا نہیں میں نیند چھت کرے دا تھا کرنا سوچ دل پر تا رہے نہیں سبحان اللہ گھروں میں تے جی ٹپڑا کے کرے ڈبا ہی نہیں پرتے اے گرے جو اے ٹپڑا الگ جنا میں کھلونے آئے جنہ دیسی رب بنائے اور بوئے کھڑکاندے نے پچھو بات ہی نہیں لگ دیسی ٹپڑ او نا جے ڈبا بھی کدے پرتے سید الانبیاء نے اعلان کیتا ਆਹਰਾਂ ਘੁੰਮਣੀਆਂ ਪਾਈਆਂ ਕਦੇ ਡੁੱਬਾਏ ਵੀ ਪਰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਹੈ ਡੁੱਬਣ ਵਾਲੇ ਦਾ ਤੇ ਪਰਤਾਣੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਵਿਚਨਾ ਕਰੇ ਪੱਕਾ ਫਾਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਸ਼ਹੀਦ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲullah ਇਹ ਡੁੱਬਣ ਵਾਲਾ ਤੇ ਪਰਤਾਣੇ ਵਾਲਾ ਵਿਚੂ ਆਪ ਨੇ ਕਾਫਰ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਤੋਹੀਦ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀ ਜ਼ਿਕਰੇ ਖੈਰ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿੱਦਾਂ ਮਸਜਿਦ ਚੰਗੇ ਕਲਮਾ ਪੜ ਗਿਆ ਦੇਸੀ ਟੱਬਰ ਰੁੜਦਾ ਗਿਆ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਦੁਆ ਕੀਤੀ ਯਾ ਮੌਲਾ ਤੂੰ ਕਾਦਰ ਹੈ ਤੂੰ ਬੇਨਿਆਜ਼ ਹੈ ਮੌਲਾ ਕਰੀਮ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰ ਦੇ ਐ ਦਰ ਦਾ ਰੋਣਾ ਬਾਰਾ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦਾ ਆਪਣੀ ਕਿਬਰੀਆਈ ਦਾ ਸਦਕੇ ਹੀ ਪਰਤਾ ਕੇ ਭੇਜ ਲੈ ਇਹ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਸੂਰਜਾ ਪੀਛਾ ਆ ਜਾ ਅਗੂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰੂੰਦਾ ਅਗਿਆ ਮੌਲਾ ਤੂੰ ਹੀ ਡੁੱਬੇ ਪਰਤਾ ਲੈ ਤੂੰ ਹੀ ਟੁੱਟਿਆਂ ਨੂੰ ਪਰਤ ਕੇ ਚਾੜ ਲੈ ਵਸਤੇ ਆਪਣੀ ਕਾਦਰੀਅਤ ਹੈ ਮੇਰਾ ਮਸਲਾ ਅਹੀ ਆਖਰੀ ਮੁੱਦੇ ਸੂਰਜ ਦੇਖ ਪਰ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਸਾਰੇ ਜਾਨ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਅਲੀ ਉਲ ਮੁਰਦ ਦਾ ਨਮਾਜ਼ ਪੜੀ ਹੈ ਉਸੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਆ ਲੱਗਦਿਆ ਕਦੇ ਦੇ ਆ ਕੁਦਰਤ ਦੀ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਆ ਚੱਲ ਆਨਾ ਮਦੀਨਾ ਤੋਂ ਲਿਲ ਮੇ ਵਾਲੀ ਹੋ ਬਾਬੋ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਮਾ ਇਲਮ ਦਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ ਦਾ ਗੇਟ ਮੁਰਦ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਹਰਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅਲੀ ਉਲ ਮੁਰਤਦਾ ਅੱਜ ਮੇਰੀ ਤਰਫੋਂ ਤੈਨੂੰ ਐਲਾਨ ਹੈ ਜਿੰਨੀ ਮਰਜ਼ੀ ਅੱਡੀ ਲੰਮੀ ਕਰ ਲੈ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਤੂੰ ਸਜਦਾ ਸਲਾਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਸੂਰਜ ਦੇਖਦੇ ਰਹੇ ਸੂਰਜ ਉਲਟੇ ਪੁਰ ਬਲਟੇ ਚਾਂਦ ਇਸ਼ਾਰੇ ਸੇ ਉਹ ਸ਼ਕ ਆਂਦੇ ਨਜ਼ਰੀ ਦੇਖਨੇ ਤਾਕਤ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਉਸ ਕਰ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਗੁਲਾਮੀ ਗੁਲਾਮੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਇਮਾਨ ਹੈ ਨਬੂਵਤ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਰਦੀ ਹੈ ਵਲਾਇਤ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਰਦੀ ਹੈ ਇਮਾਮਤ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਰਦੀ ਹੈ ਸਖਾਵਤ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਰਦੀ ਹੈ ਫਜ਼ਾਤ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਰਦੀ ਹੈ ਪਰ ਸੂਰ ਉਹਨਾਂ ਗਾਲਾਂ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ਵਾ ਲੈਣਾ ਹੈ ਆਦਤ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਰਦੀ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਨਿਹਾਇਤ ਹੀ
چار کمار ہیں تھے حضرت قبلہ سید سعید احمد شاہ صاحب بوکر شریفہ دے اگر آپ کو جس ہستی کے کتاب سننے کا انتظار ہے ان کا کتاب بالکل انقریب شروع ہی ہوا جاتا ہے اور سے پہلے ایک نہایت ہی مختصر سی نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے میں دعوت دے رہا ہوں جناب اشتیاق احمد عباسی صاحب کو جو کہ دارالعلوم بوکر شریف کے استاد ہیں تو نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تشریف لا رہے ہیں حضرت علامہ مولانا اشتیاق احمد صاحب عباسی حضرت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش فرمائیں گے اور اس کے بعد حضرت کا بیان ہوگا جناب اشتیاق احمد عباسی صاحب کیوں دل دیو داس گنے
ہدایت کے مدار اختیار خان رواسی مدرس دارالعلوم روڈن شریف آج تک آپ کی انتظار کی گھڑیاں ختم ہو رہی ہیں. آپ خوش نصیب ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جل شانہ نے آپ کو یہ موقع فراہم کیا عطا فرمایا کہ آپ حضرت قبلہ پیر محمد کا شاہ علی دامۃ عالیہ ان کی زیارت سے مستفیض ہوں. صاحب علم ہے, صاحب دین ہے, صاحب نظر ہے, ان کو اللہ والے کی پہچان کیسے ہوتی ہے؟ ایک مختصر سی بات عرض کر رہا ہوں. قبلہ پیر صاحب چاہ کے دورے میں تشریف دے دیں, وہاں سے حضرت کراچی تشریف لائے, دارالعلوم قمر اسلام جلالیہ مہارت کے اعزاز میں دربالیاں دیا گیا. وہاں پر جو منظر میری ان گناہگار آنکھوں نے دیکھا, وہ منظر میں تو دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک وتعالیٰ سب کو دکھائے. وہاں پہ میرے استاد محترم قبلہ بابا سید مرتضی قادری رحمۃ اللہ علیہ مہارت تشریف فرما کے اور حضرت قبلہ پیسا کی تشریف لے گئے. اب ان دونوں لوگوں کو جو ملنے کا انداز تھا, ان دونوں بزرگوں کا جو ایک دوسرے سے محبت کا اظہار تھا, وہ اس طرح کی حضرت قبلہ آپ کوشش فرما رہے تھے کہ قبلہ استاد صاحب کے ہاتھ چوم جائے اور قبلہ استاد صاحب کوشش فرما رہے تھے حضرت کے ہاتھ چوم جائے. وہ منظر جو ہے ہمارے قبلہ وہاں موجود تھے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ محبت یہ دلدار ہمارے نصیب کیا کہ کسی عالم دین کو, کسی اللہ کے ولی کو, کسی بھر کو اگر ملا جائے اس انداز کے ہے اس کو پہچاننے کا طریقہ. تو جناب آپ اس نصیب ہیں کہ جن کو اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ موقع فراہم کیا. اب جناب میں گزارش کر رہا ہوں نہایت قدیس صاحب حضرت قبلہ رضی اللہ ضیاء محمد قبلہ پیر محمد کرم شاہ رحمۃ اللہ علیہ قادم العالیہ صاحب سے کہ وہ تشریف لا کر حاضرین کے دلوں کو اپنے انتہائی اندر اور انتہائی عالمانہ انداز سے ہمارے دل کو نرمائے. تو تشریف لائے آپ کے آنے سے پہلے ذرا زوردار سا ایک نعرہ لگائیے, نعرہ تکبیر اللہ وعلى سائر سعادة وقتها
لیکن دعا منگنے والا کون ہے
ایک خلیل دعا مانگے اسماعیل آمین آکے اس دعا کی قبولیت اس کی سنشان ہو سکتا نہیں یہی گل چیز ہے کہ دعا مانگنے مننے والا بھی اور اس کے آمین آخنے والے بھی بڑی شان دے مالک ہیں لیکن جس ویلے وہ دعا منگے گئے وہ ویلا بھی بڑے ہی اٹھ رہا جس ویلے وہ دعا منگی گئی وہ ویلا بھی اٹھ رہا سی وہ کیا ویلا کہ ابراہیم کے جھولی اگڑے دا ویلا جو خدا دا اپنی رحمت دے نال اس جھولی نوں بھر گیا ابراہیم نے منگنے والا ویلا اس رب العالمین دے دلے اور بھی جھولی اگڑے دا ویلا اس کریم دے جھولی بھرنے والا دعا یاد کرائی دعا بھی کسی عام آدمی دی نہیں عام آدمی دی نہیں دعا بھی کس دی ہے اپنے حضرت ابراہیم جیڑا اللہ دا خلیل اور اس کے آمین کہہ رکھی آپ کے فرزند جلیل نے جس کا نام حضرت حضرت اسماعیل ہے دعا منگے ابراہیم کہ آمین آکھے اسماعیل وہ جو دعا کے قبولیت کی شک ہے لیکن دن اجوار جب اس دعا کی اور ایدائی میلے چنگی گئی جس نے ابراہیم دے مرنے کا وقت تو اس دے راتے دے ہوئی تو وقت کیوں ہے اس دعا کی اہمیت کچھ ہم نے احساس ہوئے کہ نہیں ہوئے اس دعا کی اہمیت دا اور اس لیے برکتہ دا کوئی پسر نے احساس ہوئے یا نہیں ہوئے ہمیں کرے ہوئے پیڑے میلے دی دعا دعا اس نے دی ہے اللہ پاک اللہ نے بیز یرفعو ابراہیم قبائلہ من البیت اسماعیل اے میرے حبیب ذرا اس میلے رو یاد کرو جے عرب دے تبتے ہوئے سہرا دے وچ جتے نہ کوئی درخت ہے جتے نہ کوئی چشم ہے جتے نہ کوئی دریا ہے جتے نہ کوئی آبادی ہے اس سنسان ویرانے دے وچ ابراہیم خدا دا گھر بنا گئے اسماعیل کبھی ٹوکری گارے دی ہے کبھی پتھر چھائے ہیں کبھی کوئی چیز چاہیے آپ کی پیش کے کرتا دو ایک پیو کے پتھر رہ کے اللہ کے گھر کی تعمیر دے اس کے گھر اور کرنے آئیے ہے کہ مولا کریم کے سارے ملک خدا دے ہوں گے کشمیر کہنا ہے خدا دا سوئٹزرلینڈ کہنا ہے خدا دا شام کہنا ہے خدا دا تمام ترین وادیاں تے سبزہ پوش پہاڑ اور کس دے ہیں اپنے اللہ تعالیٰ اللہ پاک نے کسی شام دے زرخیز علاقے میں چاپنا گھر کیوں نہ بڑھا ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے کشمیر دیا گل بدانہ وادیاں نے اپنے گھر میں کیوں نہیں تعمیر کرنے کا حکم اللہ تبارک تعالیٰ نے سوئٹزرلینڈ نو کیوں پسند نہیں کیتا میں نے پسند کیتا کہ اس صحرا نو پسند کیتا جس صحرا دی اس نے محبوب نے اپنا جمع نہیں کیتا کیوں پسند کیتا اے او مکان سی کی دلی جس نے محبوب نے جلوہ نمائیت امانی آئی قبل مدنی اپنا اس بل میں امکان وچ آکے اس سارے کائنات دی تخلیق دی حکمت دعا کی ایان کرنا اس وقت نہ سوئٹزرلینڈ چنیا نہ کشمیر چنیا نہ شام چنیا نہ کوئی اور ملک چنیا چنیا کہ وہ ریگستان چنیا یہ چنی رہے اتنی سب تھے انسان نے بہت اپ کیا اس لیے بجا کے وہ جانے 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 سی اس لیے میرے محبوب دے دوسری گل ہے کہ کوئی میرے گھر کا طواف کرنے واسطے آوے تے نا کہ میں سیر بھی کر رہا سا خدا کے گھر کا طواف بھی کر رہا سا پھل بھی کھا سا گرمیوں کا موسم بھی گزار رہا سا جے سعادت بھی آسے ایتھے کوئی منظور نہیں اور انہیں تو صرف خدا کا گھر سمجھ کے آو مہارا میں سیر کرنے واسطے تے پھل لگے خوشبو سونے واسطے مت آو ایتھے کوئی منظور ہے جے صرف اس کا طالب ہوئے جی دی نظر ایک اور چیز ہوئے اس کی اٹھے اور لگی بھی ضرور کے معاملت کرنے والا کون حضرت اسماعیل آپ نے خدا کے حکم کی تعمیر بنایا جس کو دیواری منظوری دئیے وہ کم کر پائے تو اس نے منظوری دے دو یا پاڑی آ دے تے جڑا نہ دے تو سن تنگا سمجھ دیو اس نے کیا آکھ دیو میرا بڑا خطرناک آدمی سارے دن اس شریر کے اوپر ٹوپی چلائے ویسے میرے کا وقت آیا کہ انکار کر دے سر یہ جو کمینہ آدمی نے کوئی ہو سکتا جو شرکائے دے ہے مزدور کو مزدوری کرائی جاوے تو اس کو مزدوری کی ضرورت دی جاتی ہے
حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل تے او پتر دے رل کے خدا دے گھر دی تعمیر مکمل کیتی منظوری پوری ہو گئی لا جو حکم آ اس حکم دی تعمیر ہو گئی جو فرمان آ اس نے بجا لے آیا سارے نہ دھپن دی پرواہ نہ لوہن دی پرواہ نہ گرمی دی پرواہ نہ پیاس دی پرواہ جو حکم رب العالمین دا اس دی حکم دی تعمیر ہوئی ہے نبی ہن قسم دا وقت آیا ہن ابراہیم دی جھولی اڈنے دا وقت آیا تے اس دی مہربانی فرمانے دا اپنے رحمت دے دروازے مولا کریم نے کھول دتے سمجھ نہیں اور دتے اس جس نے جھول لگی اسی حضرت ابراہیم نے اللہ تعالی نے اپنی رحمت دی بارش مائی اسی حال کر دی ان ایک بیٹھ سن شاکہ ہے اب جو منگیا ابراہیم نے او دے رب نے اس کو عطا جو طلب کیتا حضرت ابراہیم نے اپنے رب اس دے رب نے او دی طلب نو پورا کیتا اس کو بھی یہ گڑی دی اس کو بھی یہ گڑی دی حضرت ابراہیم نے چاہے دعائیں دی انہاں دعائیں دی اثر بھی دی انہاں دعائیں دی اثر بھی ہوڑے اس سے واسطے میں آج اس صحبت واسطے کو موضوع منتخب کیتا ہے جن دی تہانوں کو فائدہ ہو جن دی کو تہانوں بھلا فائدہ ہو اس دنیا میں بھی اور آخر مطلب تر ہم نے چھوڑا ہے نہیں صرف صرف ہی گزرتے ہوئے ہیں تو ہم وہ چند جملے سونے ہیں جن نے جملے کے نال حضرت ابراہیم نے دعا کی ایک تو ایک ہے کہ دعا ہونے کا طریقہ بھی دوسرا ہے کہ رب نے کہا منگیے تو کیا منگیے اس کریم نے کہا منگیے تو کیا منگیے کہ آج جب موتی رکھوں میں آنا ہوئے اس کو رکھوڑی جب ہی باتی لیا ہے یہ تو بکل عام کاتی ہو سکتا جڑا جس دی رحمت لوٹ موتی پہن پہندی ہے جواہرات دی پی بس پہندی ہے اس کو رو آکے کولے دی چار بولیے رہ رہے ہیں اس کو روٹی ہوتی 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 انہوں نے وہی نہ مقصد ایک طرح سن طریقہ دسنا ہے کہ کس طریقے نال حضرت ابراہیم نے دعا کی دوسرے یہ دسنا کہ انہوں نے منگیا انہوں نے منگیا کہ جس نے ایک حل پتہ لگے تسی بھی اللہ پاک نے کلو منگنے لگیا اس انداز نے اختیار کر سو جڑا حضرت ابراہیم نے اختیار کی اور وہ منصر جڑا حضرت ابراہیم نے اپنے رات کو لوگ بھوٹ پہلی گانے نہیں ہوگی پہلی التجائے نہیں کی تھی وہ عرض کی تھی ربنا تقبل تم نے حکم دیتا ہے میں میرا بچہ اس صحرا دے چلو کے اصل میں تیرا گھر تھا نہیں کتنے مہینے لگے کتنے دن لگے کتنی پسینے بہے کتنی پیاسیں برداشت کی تھی کتنی دھپا گھڑیا کتنی روان دی سڑیوں سے یا اللہ اس کو تم باپ بنے پر تیرے حکم دی تعمیر بھی کے کیتا اصل میں تیرا گھر بنا دیتا ہوں اسی کے منہ تخت نہ ہوں تاج نہ ہوں سونا نہ ہوں باغ نہ ہوں بادشاہی نہ ہوں یا اللہ اس تیرے خلیل دی جھول اڈی ہوگی اے کو اے تیرے کو اے منگا پیا یا اللہ جیڑا ساڈا عمل ہے اس نے تو قبول کر لے اس نے کہہ لے تو قبول فرما لے میرا یہ کشالا میری یہ منت میری یہ ریاضت تا سکھا پاسی جس نے تو فرمایا کہ اے ابراہیم جو کچھ تو تے تیرے پتر نے بنایا ایسا اس کو منظور فرمایا نعرہ تکبیر اللہ نہیں منگیا تاج نہیں منگیا حکومت نہیں منگی قلعے نہیں منگے باغ نہیں منگے زمینہ نہیں منگے کہ منگیا یا اللہ تیرے حکم دی تعمیر دی تیرا سنے کوٹا تیار کیتا ہے اے مولا کریم اس کی شرف قبولیت دے نال نواز دے کیونکہ ساڈی نے تائیں سٹھا ہے کہ تو گا دے تو منظور کر لے اے دعا یا پاک منظور پر کیتی یا نہ کیتی تو پہلے ابراہیم نے کیا گیا یا اللہ جو کچھ اسے محنت کچھی ہے یا اللہ اس کو شرف قبولیت عطا کرتا اساڑے تو ساڑے واقعا واسطے اس دعا کے چھے سبکے یہ اساڑے کو لگے اگر کچھ جنوہ کم ہو پڑے شیطان دیا زنجیرہ توڑ کے اگر آپ کے رب نے آ کے سیدا کرنے دی توفیق نصیب ہوئے اگر اس پر آگے کہ اپنی دولت بڑھنے دی تقسیم کرنے دی سعادت نصیب ہوئے حج دی سعادت نصیب ہوئے کوئی نیک کم ہوئے کہ بسا اوقات یہ نیک عمل دل وچ غرور پیدا کر دیں گا یہ فخر پیدا کر دیں گا ایک کدی اپنے دل وچ غرور اور فخر دا ایک شائبہ نہ ہوں جتا کرو دوسرا یہ ہے کہ اگر کیتے کرے یا اللہ میں کیتا تے ہے یہ بھی مہربانی ہوئی ہے تو میرے کو لے کام جی تو میرا ہاتھ نہ پکڑے تو میرے کے مسیح نے آباد دعا ہے کہ یہ گھر بالکل نزدیک ہوں گے بانگا ہونی ہیں دور دروازے چھے
kutta, tuppadı, tıbaş gibi, tereyağı, lepçe kanda, kende kanda, ağırda, ti bol geçiyor, hukka burkat ki pinda randa, ti çar kadar uçağın kuştuğun de garip, ona nasip ne miyim? Dur nazik da mesela ne? O di mehmani da mesela, o di rahmeta hat bade, dura nu nazik kar de mi? O di rahmeti nazar na hove, o bethe bhi marun de. Pehli çiz de ki, eğer koi neki da kam hove, dil vich aake karo, edit mera koi kamal ne? Dil vich aake karo, ya Allah, edit mera koi kamal ne? E sara sar, teri mehmani, e sara sar, tera karam, ya Allah, tera karam, ye menda pe buye ki tu anda. Ya Allah tera kadam tu mere islah ke kadam uthane di taufeeq ata farma ya Allah tera kadam ye rizq bhi main tu deta ye apne raah mein farz karne di bhi saadat tu ne mere ata ye kehna tu ja ye rizq karo ya Allah meri sari mere ta satha hai ye teri dana vich e manzoor ho jaye ek chhota di agar Allah di dana vich maqbool ho gaya to ye jahan sab ਔਰ ਅਗਰ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਇਹ ਬਾਤਾਂ ਨਹੀਂ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈ ਇਤਰਾਕ ਕਰਦੀ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈ ਕੋਈ ਨਾ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੋਇਆ ਤੇ ਸਭ ਰਾਏ ਗਾਉਂ ਗਈ ਸਭ ਤੇ ਬੇਫਾਇਦਾ ਗਈ ਜਿੱਦਾਂ ਕੋਈ ਨਤੀਜਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਸੇ ਕੋ ਨੇਕ ਮਨ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੋਵੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਆਖੇ ਕਰੋ ਯਾ ਅੱਲਾ ਇਹਦੀ ਮੇਰੀ ਕੋਈ ਖੂਬੀ ਨਹੀਂ ਇਹਦੀ ਮੇਰੀ ਕੋਈ ਕਾਬਲੀਅਤ ਤੇ ਜਾ ਕਰਦੇ ਐ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਹੈ ਤੇਰੀ ਇਹ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਬਨ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਕਦੀ ਨਬੀ ਨੇ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਣ ਦਿੱਤਾ ਕਦੀ ਨਾ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਹਰੂਰ ਹੋਣ ਦਿੱਤਾ ਕਦੀ ਨਾ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਫਖਰ ਹੋਣ ਦਿੱਤਾ ਜੀ ਮੈਂ ਹੈ ਮੈਂ ਲੋਕ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਕਦਰ ਉੱਪਰ ਦਾ ਪਾਸੇ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਜਿਹੜਾ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਮਕਸਦ ਹੁੰਦਾ ਉਸ ਪਾਸੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਅੱਜ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਇਯਾ ਕਰਨਾ ਬੋਲੋ ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਤੇਰੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਦੇ ਹੋ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਯਾ ਕਨਸਤਾਈਨ ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਹੀ ਮਦਦ ਮੰਗਦੇ ਜੋ ਲੋਕ ਇਸ ਨੂੰ ਅਰਬੂ ਦੇ ਕੋਲ ਮਦਦ ਤਾ ਮੰਗੋ ਔਰ ਯਾ ਕੋ ਮਦਦ ਤਾ ਮੰਗੋ ਉੱਪੇ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਜਿਹੜਾ ਮਕਸਦ ਉਹ ਦੀ ਤਰਫ ਕੋਈ ਕਦਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਉੱਥੇ ਇਦਿਆ ਆ ਗਈ ਸੀ ਇਯਾ ਕਨਾਬਦੁ ਅੱਲਾ ਅਸੀਂ ਤੇਰੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰ ਅਸੀਂ ਕੋਲ ਹੈ ਜੀ ਸ਼ਾਹਾਂ ਦੀ ਅੱਲਾ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਇਆ ਇਯਾ ਕਨਸਤੈਨ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਮਦਦ ਮੰਗ ਕੇ ਤੇਰੇ ਦਰਬਾਰ ਚ ਆ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿਸ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਤੂੰ ਮਦਦ ਨਾ ਕਰੇ ਤੂੰ ਸਾਡਾ ਹੱਥ ਨਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦੀ ਚੰਗਲ ਤੋਂ ਸਤਕਾਰੀ ਹਾਸਿਲ ਕਰ ਸਦੇਲਾ ਜਾਂ ਇਦਿਆ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਇਬਾਦਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤੂੰ ਕਰ ਇਬਾਦਤ ਕਰ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ ਇਬਾਦਤ ਕਰਨੇ ਵਾਲਾ ਉਹਦਾ ਰਹਿਮਤ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੁੱਲੇ ਉਹਦੇ ਦਸਤੇ ਤੌਫੀਕ ਤੇ ਦੀ ਮਾਂ ਨੱਪੇ ਤੂੰ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਨੂੰ ਅਦੂਰ ਕਰਕੇ ਤੇਰੇ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਕੋਈ ਤੇ ਆ ਕੇ ਖੜਾ ਕਰ ਦੇ ਤੇ ਉਹ ਇਬਾਦਤ ਕਰ ਸਕਦਾ ਆਪਣੇ ਕੋਈ ਇਬਾਦਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹ ਇਦਾਂ ਤੂੰ ਕਮੀ ਕਮੀ ਆਦਮੀ ਕੋਲ ਦੀ ਆਦਮੀ ਕੋਲ ਸਹੀ ਹੋ ਤੂੰ ਦਾ ਇੱਕ ਵਕਤ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ
Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan. Hazreti Hem Rabbana tekabbel minna. Ey Allah, ey sahib perverdigar, ese tu rakhe o putre de kolo, ey zara amal kar aaya hai, tu hi tawfiq deti hai, unne pani farma ke isko qabool bhi farma. Us tu baad zameen mein bhi ek se aur phir arz karte hain Rabbana waj'alna muslimin. Ey mole kare ye ghori is qabooliyat ki ghadi de vich jisne teri rehmat ka darwaza khula hoya hai. ਤੂਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਦੇ ਸਵਾਲ ਅਤਾ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ ਮੈਂ ਮੰਗਣਾ ਕਿ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਉਜਰਤ ਦੇ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੇਰੀ ਚੁੰਨੀ ਪੈਨੂੰ ਮੇਰੀ ਹੋਰ ਕਰੀ ਦੁਨੀਆ ਅਰਜ਼ ਕਰੀ ਰੱਬਨਾ ਵਜਅਲਨਾ ਮੁਸਲਿਮਾਂ ਦੇ ਲਕਾ ਯਾਰ ਬਦਾਨੀ ਆਇਤ ਸਾਡੇ ਨੇ ਚੰਗਾ ਕੰਮ ਹੋ ਗਿਆ ਅੱਜ ਜਿਹੜੇ ਤੇਰਾ ਫਰਮਾਨ ਆਇਆ ਕਿ ਧੁੱਪਾਂ ਵਿੱਚ ਖੜੋ ਕੇ ਅਸਾਂ ਨੇ ਘਰ ਤੇ ਤਾਮੀਰ ਕੀਤਾ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਵਾਚੂ ਨੇ ਸਰਵੇ ਸਾਰ ਦੇ ਨੂੰ ਵਕਤ ਸੀ ਕਿ ਜ਼ੋਰੀ ਦਾ ਟੁੱਪ ਗਈ ਉਹ ਗਲਤੀਆਂ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਈ ਰੱਬਨਾ ਵਜਅਲਨਾ ਮੁਸਲਿਮਾਂ ਦੇ ਲਕਾ ਯਾਰ ਨਾ ਕਿ ਚੁਤਾ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਲਈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਦੀਵਾ ਬਲ ਜਾਂਦੇ ਹੈ ਯਾ ਅੱਲਾ ਤੇਰਾ ਦਰਬਾਰ ਹੋਵੇ ਤੇ ਸਾਡਾ ਸਰ ਹੋਵੇ ਸਾਨੂੰ ਕਰਾਏ ਤਕਬੀਰ ਉਹ ਜੀ ਉਹ ਨਾ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਅਕਲੋ ਜੀ ਉਹ ਨਾ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਹੀ ਉਹ ਜੀ
اولاد چاہیے جی اپنے رب کی و من ذریتنا امتا مسلمتا لک یا اللہ سبھی اولاد چونکہ ایسے لوگ پیدا کریں ایسی قوم پیدا کریں جو تیرے سامنے سر جھکائی رکھ تیرے آقاؤں کی تعمیل کرتے رہن تیرے فرمان بجا لیا رہن کوئی انہوں نے غرور کوئی انہوں نے نخبت کوئی انہوں نے تکبر ہوئے تاکہ وہ تیرے نال بنگی دا تعلق قائم رہ سکن یا اللہ اسی بھی تیرے بندے اسی بھی تیرے بندے تے اولاد بھی اور جی عطا فرمائے کہ تیرے بندے تو اسی اس پاسے کم توجہ دے اولاد بھی ہوئی دی اس مغائی والا کی سیکھا نہیں ہے پٹھے کپڑے میرے کے بھی سیکھا نہیں ہے کمات کی کر نہیں دا یہ بھی دس نہیں ہے سارے ہنر سارے چیزوں کی لیکن انہیں کو نمازی بن جان خدا دے گھر دا وہ انہیں نظر آ جائے اس لا دے چلنے دے اٹھکن انہیں نہ آ جائے جڑا بندے میں آپ نے رب کی طرف جائے گا اللہ اس کے پاس اس کا بھی طرف جو بہت ہی کم اور نہ گھاٹا انہیں بھی گھاٹا کہ سن بھی کم کیوں سرکاری والے میں اچھا دے گا ملی حضور فرمدے ہیں جس نے انسان فوت ہو جائے تو او دا نام عمل جتے دفتر عمل جتے عمل لکھی جائے وہ ٹھپ نہیں تلا آج تو بعد نہ اس دعائے کروں نہ اس روزہ رکھوں نہ اس قرآن کریم کی تلاوت کر لوں نہ کسی غریب کی مدد کر لوں نہ اس وقت زکات فرض اس کو زکات دینا یہ نیکی ہے کہ عمل وچ اے سارے اعمال کی دا تے نہ اس چوری کرتی نہ تو کچھ کرنا اس واسطے کتاب ہے عمل بس کرے عمل بند کر اور اس فرمایا لیکن ترے عمل ایسے ہیں ترے کہ مرنے تو بعد بھی جس نے اپنی زندگی وچ ایک رہ عمل کیتے ہیں جتھوں تک انہاں عملاں دا ادنا دیا نشان بھی باقی رہ سی انہاں دا اجر انہاں دے نام اعمال وچ سبحان اللہ او دن تے پہلا عمل اے یہ کہ جڑا آدمی کسی نوں علم سکھاندا ہے کسی نوں علم سکھاندا ہے دین دا علم سکھاندا ہے اے نہیں کہ بخاری شریف پڑھائے کتاب مسلم یا قرآن کریم کی ساری تفسیر پڑھائے جڑا کسی نوں کلمہ یاد کرے گا جے کسنو احمد شریف یاد کریں گا جے کسنو آیت کرسی یاد کریں گا جے کسنو بودھو یاد کر سکیں گا جے کسنو نماز پڑھنے کا طریقہ سکھائیں گا اے بھی استادی ہے تیری دیر جنہاں دا بڑے عمل ہیں انہوں نے بڑے عمل ہیں لیکن اے ہوئے نکتا کام کی جڑا کر دی جا سی جتھو تک او بچہ کلمہ پڑھتا رہا سی بہمیں سو سال دینا لی بھی دی عمر بڑھ جاوے اس استاد نے اس کلمہ دا سوال دی سی جڑا اس اسی سے میرے لیے دیکھو دوسرا ہے یہ کہ جڑا یہ ہویا کام کر رہا سی جڑا پائے بار دی کوئی بنا دیا کوئی بنا دیا را بنا دیا کوئی یتیم خانہ بنایا کوئی دار العلوم بنایا کوئی مدرسہ بنایا کوئی مسجد بنائی ایسی چیز جڑی بے پا ہے کافی عرصے تک باقی رہنے والی ہے جڑا آدمی مسجد بنا دے جتھوں تک اس مسجد دی ایک اٹ بھی باقی ہے جتنے نمازی انہیں جا کے سجدے کر سن عبادت کر سن انہاں بھی ثواب مل سی تے جس نے خدا دا گھر کا نہیں کیتا اس نے ثواب لوگ جس نے دل سے جڑا دے متعلق میرے موقع موجود نہ کہ ابھی اس نے اللہ نے فرمایا کہ اس آدمی نے نام اعمال کی عمل کی جا سن جس نے ولدا صالحا یدعو له جڑا نیک بچہ پیچھے چھوڑ جاتا جڑا اپنے ماں باپ واسطے مغفرت دی دعا جڑا اپنے ماں باپ کے واسطے مغفرت دی دعا کرتا ہے اس دا عمل اس بچے دا عمل جڑا ہے اس دا ثواب بھی اس دے باپ دے نام عمل جڑا ہے ہن اسیں نماز نہ کریں انہوں اللہ کے راہ کا رستہ نہ دستے وہ نہ لکھیں دے اور وہ سارے سن سے ٹوڑ رہا ہے ساڑی بچی بھی ہے ساڑی کارہ بھی ہے ساڑی گھر بھی ہر زمین بھی ہر شہر میں لہنے بھی ہوئے نہیں ہے ساڑی سکتے لیکن دے آدمی میں اپنی اولاد کی نماز کا عادی بنا جانا اگر زیادہ نہیں کرتا کہ جس نے نماز پڑھتا اور سلام پھیر لگتا اس نے عرض کرتا رب اغفر لی بل والدی اے اللہ میں بھی بخش دے کہ میرے ماں باپ دی اے اللہ میں بھی بخش دے کہ میرے ماں باپ دی اے ہر نماز پڑھ دے اٹھنی پڑھ تے جڑے اولاد نو اپ اور ماں باپ نے اے اٹکل سکھائی او تے جتھوں تک جوندے رسن اپنے ماں باپ دے واسطے مغفرت دی دعا کر دے رسن یا نہیں کر تے جن نے نہیں سکھائی انہاں دے ہاتھ لے کے زمین انہاں دے نال رہ گئی کار انہاں دے کول کچھ کی نہیں پاں دے بارے کچھ نہیں ہوندے مجھے چھوڑے والے کدے کوئی والے ہو رہے تیرے میرے تلے کی ہویا جس کی اولاد اے جی نالائق اور غافل ہوئے یا اپنے رب دی یاد دے سنو اس واسطے عرض کرتے ہیں کہ اللہ جس طرح اسی زندہ ہے یہ تیرے فرمان اللہ
یا اللہ ساری اولاد وچ بھی ایسی جماعت پیدا کریں جے ہر وقت تیرے سامنے سجدہ کرتی رہے، ہر وقت تیرے سامنے سر جھکائی رکھے، ہر وقت تیرا ذکر کرتی رہے، ہر وقت تیری یاد کرتی رہے۔ ایک دعائیں کہہ دیے ہیں ہر کوئی حقیق ابراہیم دیے امین کے آخیے اکل حضرت اسماعیل علیہ السلام، یہ تین دعائیں یا یہ کمی بھی سنی ਸਾਡੀ ਮੰਗਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਮੰਗਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹੈ ਉਸ ਤੁਹਾਡੇ ਇਹ ਬੋਲ ਇਹ ਪ੍ਰੈਂਦੀ ਕੋਈ ਸਾਰੀ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਜੋ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਕੋਈ ਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਇਹ ਸਭ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਅਖੀਰ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਰਾਤ ਦੇ ਦੁਆ ਮੰਗੀ ਉਹ ਸਿਰਫ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਖੁਦਾ ਦੀ ਸਾਰੀ ਖੁਦਾਈ ਵਾਸਤੇ آخری دعا دی ہے اسماعیل علیہ السلام نے اس نبوی ہے بھی بڑی دیت ہوئی ہے وہ دعا ہے جن صرف اپنے واسطے تھے اپنے واسطے نہیں بلکہ اپنا خدا ہے بھی ساری خدای ہے تو کہ اس جنگا اور کرو اس سمجھے میں بھی کوشش کرو اور اس نبوی پر بھی جگہ دیو سارے شک سارے نتاب انشاءاللہ جارہ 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 آخر اس کردن خیلی ربنا وابعث فیہم رسولا اے اللہ میری اس اولاد وچو ایک بڑی شان والا رسول سبحان اللہ رسول ہے اس کے دو زبر ہیں اس کو ہے تنقید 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 کے لفظ نکرا ہوتا ہے اور اس کے دو زبر ہیں دو دیرا ہیں دو پیش ہوئی ہیں جس لفظ میں ہوتے اے دو زبر آ جان دو دیرا آ جان اور تفہیم اور تعظیم کے تے دلالت کرتا ہے یعنی رسول اللہ کا مطلب ہے نہیں یا اللہ یا اللہ کے رسول ہیں فرمایا رسول ہیں بڑی شان والا رسول بالکل سیدھا رسول نہ ہوئے دیو کے اپنے گھر میں چار آدمی تو بھی کمی نہیں سما جائے دنیا واسطے کوئی جانا ہو صرف مکے والے واسطے تو مدینے والے واسطے جا ہوئے باہر والے واسطے کوئی نہ ہو صرف عرب والے واسطے ہوئے بیرونی دنیا کے واسطے کوئی نہ ہوئے صرف اس زمانے کے لوگوں واسطے آئندہ واسطے نہ ہوئے نہیں میرے اللہ تیرے حبیب تیرے کو التجا کیا کرنا ہے تیرے گھر کے کول کھڑے ہو کے اس قبولیت اور منظوری دی کھڑی دی کہ یا اللہ رسول بیدی بڑی شان ہے بڑی شان ہے رسول یہ دی رحمت کی چادر اتنی وسیع ہوئے کہ تیری ساری کائنات کو اتنے بنا ہے سبحان اللہ اللہ تعالیٰ تعالیٰ آج میں اپنے صحابہ اکرام کو پیچھے آئے میرے صحابہ کا جانگے میں کون جانگے میں کون ہے ابراہیم میرے باپ ابراہیم نے جو دعا منگی ہے وہ دعا قبول ہو کے میرے پیکر نور میں خفتہ پخت انسانیت بہت جگہ ہو رہا ہے تیری مخلوق کا وقت ضائع کرے یا اللہ آوے اس واسطے آوے یہ زبان مستی
ہوئے اس زبان دیتے کرام زبان اس نبی دی ہوئے اور اس زبان دیتے کرام او دا اپنا گھڑے ہوئے بڑھائے ہوئے نہ ہوئے بلکہ تیرا کلام اور اس زبان اس دیتا جمعنی کا ایک ہے دوسری گل دیتا ہے صرف آیتاں پڑھ کے سنا جاوے کہ کیا ہو کہ جیسے تب ایسے پھولو کیسے ہے کہ بڑے خوش ایران خاری صاحب قرآن کی آیتاں قرآن دے پاک قرآن سارا پڑھ کے سنا دے کیا ادھی بھی کوئی انسان نے کوئی فائدہ یا کوئی رہنمائی یا کوئی ہدایت ہوں گی نہیں ہو جائے نا آیتاں پڑھے تو تیرے کلام دیا پڑھے صرف پڑھ کے نہ چلے جائے معلمہم الکتاب والحکمہ انہاں آیتاں نے جڑے معنی اور اسرار دے سمندر ٹھٹھا مار رہے ہیں میرے اندر میں بھی دکھا سبحان اللہ اس اس ہر امتی اس بہرے دیر پیدا کنار کو سیراب ہوئے اور بھی دیر چھپے موتی ہیں انہوں نے نکالے اور اس نے اپنی زینت دبائے سنائے یا اللہ صرف پڑھ کے سنا کے چلا نہ جاوے بلکہ وہ علی محمود کتابہ انہوں نے کتاب پڑھائے گی اور حکمت اور دانائی کی مدد سکھائے گی جو جو آیا جو جو اسرار جو جو معارف قرآن کریم کی آیات کی جائے ہر ایک تمہیں پڑھنا ہے آگے اسے ڈھونڈ لیں اور جاگر کریں آشکارا کریں تو کہ کیا اس طرح رکھے میں آئے حضور کی بیسے کا مقصد پورا ہو گیا اس کی جنہوں نے بولا ایک اور میری کی جان ایک اور شان بھی اس کو عطا فرمائے ایک اور مقام بھی اس کو عطا فرمائے وہ کہہ رہا ہے وہ یزکیہم کیڑا گندے دل والا اودے سامنے آوے اور اس تو دی نظر کرم پاوے اودا گندا دل پاک کے ساتھ نعرہ تکبیر اللہ صرف آیتاں پڑھ کے سنا دے وے کم پورا نہیں ہو انہاں آیتاں دا معنی تے ترجمہ تے تشریح پڑھا دے وے کم پورا نہیں ہو یا اللہ تیرے فرید کی اور انتجا ہو وہ انتجا کہ یہ میرے رسول دے جی یہ اپنی نظر کرم پا کے گنے دل نو پاک ہو جتے کفر ہے جتے شرک ہے سنم کدے آباد ہے تیری ایک نظر غیوب پوے اور میں تمام بتوں پاک پاک کر جتے حفظ و ہوا دے کلے تعمید ہیں اے میرے حبیب تیری نظر کرندہ ایک دکھا لگے وہ تمام حفظ و ہوا دے کلے نہ پہر اور نیست و نابود ہو جائے ایسا بے جی میں یزد کی ہوں دلانا نے دلانا پاس اور اگو کرنے تو پہلے میں تسی ہے اس میں یہ دعا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے تمہیں سن لیں آخری دعا بھی سن لیں سمجھی بھی ہمیں وہ یہ فرماؤ کیا اللہ آپ نے آپ نے حبیب نے آپ نے حبیب کے دادے حضرت ابراہیم کی یہ دعا قبول کی تھی یا نہ کی تھی نہیں ہمیں اٹھے تو جا کے اللہ رکھے ابو باتی آپ نے جن کی تھوڑی کی رہ گئی جائے کی تھی یا نہ کی تھی اب وہ یقیناً کی تھی ادھی نہیں کی تھی چوتھائی حصہ نہیں کی تھا آپ کو ساری کی ساری جیڑا آپ نے آگے ادھی کو دھون کی تھی وہ نے رات کھڑے کر رہے ہیں ابھی جی اور انہوں نے رب کی گھڑی دے اچھے خلیل نے لوگ کچھ منگیا رب نے سب کچھ دیکھو بلکہ جو دیتا جو منگیا اتنا جو ہزار گنا زیادہ دیتا ملکی سے دیتے ہیں دیتے ہیں میرے کریم سے گھر خطرہ کسی نے مولا میرے کریم سے گھر خطرہ کسی نے مولا پھر بے دیا بھی دیا بے بہا دیئے ہیں دریا مولا قطرہ منگو کے دریا میں دیا تو ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے کریم اور رحیم اور بنی انہیں لوکت کے سامنے خدا سے یہ بیٹا تلا چھوڑیا یہ لوری دن جو ہے جو ہے وہ کر دیں یہ جو کوئی دیتے خاجہ فرید ساری عمر کھلے رہے ہاتھ پر کے اس میں کی جو ہے تاکہ میری بھی کچھ نہ ملیا یعنی داتا صاحبی بھی کچھ نہ ملیا پیر سے آدمی بھی کچھ نہ ملیا فرانی بھی کچھ نہ ملیا پر اس غنی بھی کسی کے دائے غیر میں روڑ نہ دیئے یہ ہے تا عرب بلدہ لیکن دیندہ ہے کھولی بھی کسی نہیں این جائے غنی جب ہوئے کبھی مگر کسی سوالی بھی جو دیتے یہ مہنے نے ہمیں لوگ کر لیتے دولت بھی شمار ہے دولت بھی کوئی کمی نہیں زر و جواہرات بے انبار ہیں بے بھی ہیں سلوک بھرے ہیں زیورات انبار لیکن نتی اس کا نہیں گئی ہے نا ایک کوڑی بھی کسی نہیں کوئی موقع کوئی بکا کوئی فقیر اس کے بھویت صدا لہنہ بھی تو سب اٹھ گیا اپنا انہوں نے بھویت جو تھی جدا گرہ نہ جنگ گھڑتا ہوں گا یہ ہر سائل نہیں جو نہیں بھائی اللہ اللہ اللہ
جنہیں اس اس غنی نے بوئے دیتے گدا کرانا کہ سائلہ کا دم کتا ہوتا ہے جنہیں آپ نے بوئے تے آئے ہوئے سائل نہیں کدھی خالی تھی مارنی شوق اس طرح نہیں ہے اگر ٹھیک ہے جنہیں بھلے کیا خدا دی ذات ہی جنہیں یہ یہ خن فرید ساری عمر ساری رات سارا دن جاگ جا کے رب رب کریں گے تو اس کچھ نہیں یہ فرید دی توہین نہیں یہ اسے رب کی سخاوت ہے اللہ یہ فرید نے رب دی سخاوت اور بیشان کریمی دے انکار تا کہ بس نو کچھ نہیں اس دیتا یہ سب نے بطن چھوڑا بال بچہ چھوڑا رشتہ دار چھوڑے جائیداد چھوڑ لیا غیر ملک پہ جا کے دریا کے کنارے تے ڈیرا لا کے اودے نام دی تبلیغ کیتی تے لکھاں کافراں نوں لکھاں مشرکاں نوں اودا بندہ بنا دیتا بات نوں سر کچھ نہ دیتا اے من سدی تھکی جڑے لوک یہ دین او من نہیں گنا اپنی او چھو رہی ہے کہ دو دن دن دو ہے نماز اپنی ہے تو دو دن ہے آئے آج کل کے آئے اور کیا کیتا ہے امام کی پیچھے دور رہا تھا انسان رہا تھا پڑھیا جتی چاہے نکلنے میں نہ کوئی دعا نہ کوئی صلاة نہ کوئی کلمہ نہ کوئی درود نہ کوئی الگ اللہ تعالیٰ کی نام ہے کیوں نہ لے دینے چاہے یہ مونے نہ کیے فائدہ دینے تھے ہے کسی مونے نہ کیے فائدہ دینے تھے ہے کسی ایو جائے دنی جو بھی ہے کہ آپ انہیں سائے لے کوئی نہیں ہے اسانی اللہ جی نبی نے فرمایا میرا او کریم رب ان اللہ حیی کریم ان اللہ حیی کریم میرا اللہ انہیں دوست بے شمار بھی صفتت ہے لیکن اللہ کے محبوب نے اس مقام پہ تھے اپنے رب دیا دو شانہ بیان کی ان کے فرمایا حیون بڑے حیاؤں والا تھے بڑے شرما جڑا حیا والا آدمی ہوئے وہ آپ کو کبھی ہو جائے وہ دیکھو ان کو بکھا آ جائے اپنی روٹی بھی چاہ کی بھی جوڑی پا دے جائے یہ حیا والی گھر ایسی نہ رہے جس میں شرم اور حیا تھا کچھ رمک بھی ہے وہ جس نے ان کے طور پر حاجت مانگا لے ان کی مدد کر سکتا ہوئے اس کو کبھی اس نے انکار نہیں کیا جس نے بے حیا میں وہ جس نے لوگ بھوکے مرتے رہا تو اسے نہ تو کہ گھٹ نہیں پر انہوں نے گھر نہیں بلکہ شرم حیا آ جائیں گی جب وہ فرمایا ان کا نام میرا رب جس کا میرا بندہ ان کے دو بے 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 سنو سنا کے لئے بعد مرضی نے تلا تو اوبل دے بندے بڑے لے بے مرضی نے انہوں نے ابو دیا دا گھر تھنڈا گاری چھوکٹ کے میرے رب میں بندے بڑھ کے اس لیے نے اسے تو مانا کیا حیی ہوں یہ صرف دو شبہ رسی بڑے حیانہ مانا بڑے حیانہ دوجی سے بڑھتیا بیان کی تھی کریم بڑا سخت حیاء والا بھی ہے تو بڑا سخت بھی ہے پھر دعا کے حضور نے رضا کی تھی اُدھے حیاء کی شان کی ہے اُدھے صحابتہ مقام کی ہے فرمائے یستحیی ان یردہ جدہ عدبی ہی صفرہ اس نے اس کا تو شرم ہوں دیئے کیوں تک کوئی بندہ خالی حق کی دلا میں چاہتے یہ اُدھے خالی ہے دے یہ اُدھے خالی ہے دربار کے واپس آ کر میرے رب نے اس کا تو شرم ہوں دیئے میرے رب نے اس سے تو شرم ہوں دیئے کیوں تک کوئی بندہ سوالی دے رہے جکر خالی دامن آیا انہیں خالی واپس چلے گیا جکر خالی جون ہاتھ ہٹے اس طرح کے نالے خالی واپس آ گئے حضور جو ہے میرے رب بڑا حیا والا تے بڑا سخی ہے اس کو اس گھر کی شرم ہوں دی ہے کہ اگر دروازے میں یہ راہ چلتا ہے پھر اس کو خالی واپس سے جس میں ہر بندے نال اودی شان کریم دے ایک رشمی ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام دے نال اودی شان کریم دا کی انداز سی جو آپ نے منگیا اللہ نے دتا یا نہ دتا ادا دتا نہ دتا یا پورا دتا آپ کو پوری نال دی دکھ گنا سی اللہ اللہ سلام تکبیر اللہ منگیا رسول بھیجی تے بڑی شان ہے اللہ آیا نا بڑی شان ہے رسول اللہ نے فرمایا وما ارسلنا الا رحمۃ للعالمین جنہ جہان دا میں رب انہاں سارے جہان دے واسطے تو نا اس تو بڑی اور بڑی آئی ہو سکتی اس تو بڑی کوئی اور رحمت بلندی ہو سکتی وما ارسلنا الا رحمۃ للعالمین آپ نے واری فرمایا الحمدللہ رب العالمین اپنے واسطے رب العالمین اپنے حبیب دی واسطے رب العالمین ہر کائنات دی ہر چیز جدا خدا رب ہے اس کو مصطفی دی رحمت دی کمی دسا ہے اور رسول بھیجیا پھر کتاب عطا فرمائی اللہ عطا فرمائی قرآن جیسی کتاب عطا فرمائی خود دل فرمایا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی يوحى وہ اپنی مدینہ کی کوئی بھی
پڑھتے ہی نہیں ہیں. جو میں اس نے آخنا وہ میرا محبوب اپنی زبان سے بول کے میری مخدوم سے یہ پوری ہوئی. یا معلم ہم کتاب بند دعا اور کتاب کی سکھائی یہ دے معرف و اسرار کی بھی آگاہ کیتا جیڑے ہماری دے لوکی اس صدق دے اعتماد دے چھپے ہیں انہوں نے دے نقاب کیتا یا نہیں. تیسری گل یہ کہ زکی ہوں دلن پاک اور دسو دلن نبی نے پاک کیتا یا دلن پاک کیتا یا نہ کیتا کس طرح پاک کیتا ادھر ایک واقعہ زیادہ نبی نے ایک واقعہ بدر کی جنگ ہوئی بدر دی جنگ کیوں پھٹ گئی نہیں نہیں کر رہا ہے نہیں تم کے جو پیسے نہیں تھے تو بدر کی جنگ میں 70 قبر کافر مارے حضور کے غلام کی تعداد ایسے تھے نہتے جسم کے اوپر ذرہ نہیں ہے سر کے اوپر خوج نہیں ہے باریے بھی یا مالان دی لگے گلے وچ کوتا بھی کوئی نہ جے جان صاحب دی ان دے گلے وچ جگہ بھی کوئی نہ نہیں دی صاحب آ دی اس جے تے جگہ بھی کوئی نہ تے ایمان دی گل بھی سنا دی اجازت دے نہ تے کس کو دیا تھا حضور جس نے سفر سے مولا نے دوست کی تھی کمانڈر ان چیف دی ایسی دعائیں کرنے واسطے سرکار پاک نے حضور دے دست مبارک دی چھڑی دیر کو اگے پیچھے ہوندا ہے اس سوال کا پیچھے ہوندا ہے ایک صحابی جس دا نام ہے سوال او کچھ صحابہ دے نال دوجی صحابہ دے اگے ہو چکے حضور نے اس کو چھڑی ماری ہر کوئی نیچے دی چھڑی ہے تمہاری اور میں اس طرح یہ سوال اے سوال سیدھا ہو جا تیری اگے نکلنے نال ساری صف کا حسن جڑا ہے وہ غارت ہوندا پیا ہے پیچھے ہو جا تا کہ صف ٹوٹ جائے پیچھے کو آ گیا جس نے اگے یہ رہنے لگے اس کی یاد نہیں ہوئی بتایا یا رسول اللہ آپ کے اصل میں عدل کا سبب دیتا ہے انصاف کا کہ عدل کا سبب دیتا ہے. میں درخواست کرنا کہ حضور میرے نال عدل کرو. حضور نے میں چھڑی ماری ہے میں درد ہویا ہے میں اس کا بدلہ لینا چاہنا میں اس کے عدل کا مطالبہ کرنا مہربانی کر کے جیڑا سبب خاص پہ لے لو خود حضور کو میں اپنا حال نہ کرے اور بھی میں تن مارے اطمینان حضور صرف مسجد نبی دی امام نہیں صرف جامع نبی نے خطیب نہیں صرف رسول نے اس لشکر کے کمانڈر ان چیف بھی ہے. آج کل دا ساتھی جب کو کمانڈر ان چیف ہوئے اس نے ریکارڈ مارشل کر دے گئے کہ گستاخ ہوں گا نہیں کہ تو جنیل صاحب کے سامنے کی گل کی تھی خبر نہ آتا ہوں کہ ریکارڈ مارشل لیکن اللہ نے رحمت اور اللہ کے رسول سے جو صرف رحمت اور عدل و انصاف پر کیا ہے اس نے جی کے اسباب تیرا مطالبہ کر رہا ہے دشمن کی اتنا تیر بھی اپنے سپاہی بے دی پہلے کی در جو حکم ہے اللہ دا اس نے تفاہی پوری کی دیا تو میں رہے اسے پاسا اور میں ہوں اس کی دنیا کی در اے موجودہ حالت ہے ادھے تھے انسان کے تقاضے پورے نہیں ہوئے اور وہ کچھ اس طرح کہ روح آپ کو تو بھی ذرہ ہے فولاد بھی ذرہ ہے اس نے آپ کو تقاضے پورے میں حضور نے اس نے جو کریے پھول اللہ ہوں رسیتی ہوں بھی نہیں یا رسول اللہ آپ نے کرتا کھائے ہے مقمیز پائی ہے آپ نے سوران دے جس مجھے تھی کرتا بھی کوئی نہیں میں نے نہیں چھلی نے کیے میں نے پیر دیتے نے کیے اور یوں نے شکر مبارک ہوتے کپڑا آئے ہوئے ہیں کرتے دا اس بارے ہانی بھی نہیں رہے تک آنے پورے نہیں ہیں انہوں نے مصطاق فرمان کو میں سوچے صحابہ کو اترے دیا انڈی مصطاق جنہیں خدمہ نکھار دیتے جان قربان کرنا اس بارے سب چھوٹا میرائے ہے اس ذات کے پاس میں اگر چھڑی نہ ہے دھوکہ نہ ہی ہے کیڑا اس کو مثال ہو گیا لوگ مان لگتا ہے ایک تا دستار ہے یہ روح نے کڑیاں کھولی نہیں کھول دیتی ہیں اگر نہیں کمیز بھی چاہو تھا روح نے انکار نہیں کی تھا اور میں ایسا آج ان تجیگر تیرا پیٹ ننگا میرے شکر میں مبار کو تبھی کوئی وقت نہیں آر بدلہ ہے وہ دوڑے آر اور آپ کی بہت سمجھتا اللہ اللہ ساڈے دے بشر تے ساڈے دے بشر اے دن کدی توفیق نہیں
Ya buş, ya buş dinaret verdim ki ya Resulullah kadarı verdim ki ya Resulullah. Dinin tabut, dinin tabut, dinin rakim, dinin elleri, dünya bekle, elleri tabut kapatın ne raya. O kol olan dinin edilen için hiç kimse yediye bağır Muhammed Mustafa. Doğru, mahlur, teşhise, yangın, yang kubadi ve kubufari, şikasti farşı, bunlar da 70 kadar Abu Dhabi var, Umeyye var, Sırfan var. Or ben şu mağarada kabar kafir geldi yani Müslümanların elinde kalıta ki onları 70 reisler jengi kendi bıra ki Medine diye. Onları kar ya kizde piyon mu ya ya kizde piram mu ya ya kizde kalın mu ya ya kizde piyon kaydı ya ya kizde kutur kaydı ya koyun makina gari diye ya dedi ki soğuk değil mağfır ne karım ove onları sefer mağarada mı? Doğru adım iki numara sefer nasıl? Yine Resulü Umeyya, İbdikar Abu Dhabi, Abu Dhabi sırtarı, bunlar diğer sırtarı borcu, bir arası Umeyya. O da kuttur, ey Umeyya, meydanı gendi, Bedir'de meydanı, Müslümanların mutlu geldi. Ne demek? O, tekdüse ayetini dislenen Umeyya, o hapisi doş. Hapisi böyle dost ve muhlisan. Us Umeyya, Safvan da pro, Umeyya gene sırtarı simbakkeda, Müslümanların mutlu kadar gitti. O da dinle, Müslümanlar bir adamın bir hamur bende bile olsun ya bunda. Or Umer, o da nordivan, putar giriftar karke, kendi kendi bırakı, Müslümanı dinle tüm balage. O da dinle ki, hüyün de bari bu adamın bir zarabı, o da şimdi bu yana kandaya kadar. Dur belki, dur belki, bakın doktor gam tezahe kattı, mene öde sırda. Dinle bunun için gerek aynı kıyara, sari makki de lor, o da sana sizi kalın diye. İnne gavriye de üstü koyduk, o da tutre tutre kattı. मेरा तो रात नींद है, मैं दिन ही सकूं है, हर वक्त इससे खारी तब्बे तब्बे में नींद है, तो मेरा क्या है, वो सफान, अगर तेरा रूम सुख और चैन खत्म हो चुका है, तो मैं भी नहीं कोई इनकी से कबड़ आ रहा हूँ, मेरे दुआन की तरफ वो कैद करके रह गए, तो तुम उसकी दरी दिखे हालत उसी, उस कोई रास्ते कोने रास्ते नहीं, कोई दम दौड़ से जा रहा है, न उसकी मार में सकूँ नहीं, न मैं मुझ चैन हूँ, सारी रात गया के पास कर देने के लिए लेकिन ben hikmet yürüye, fırda ben diye kam kara, diye tera hem bir halet olcanda, mera duh diye hep o bir duh olcanda. Ki, ne dava, kusun ben ki, kere dünya bir çarın da nam ne ki, onları şehit kar deva, kadar kar deva. Ek musibet ki, ben hep yuka, ben hep garip, ben hep makrum. Agar ben ne olacak bu kam kita, ki mere ekle sadi ne mokesan, kar diye bir nas ki ben ki can dey dikti se. O zaman fatana ne uçuyorsun, nakisini bakın ki, sırım asada mal kavle vasıtayım. और मेरा बाल बच्चा करना भी दीख मची तो उसने बीनी कोई कुछ है ना पुतरा कोई कुछ है पेट पालने वाले तो यस रईस ने करवा दी थी कुछ यस नहीं नहीं अगर दान ना होने तो मैं दावा आती जान की बाजी भी लगा देगा और सारा जिस दी अदालत के सारे दिन बीच छोले मार दी पिये मैं उसकी जिंदगी ने चला दिया सफर बड़ा है कभी बाप का बेटा और भी बड़ा है उसका क्यों है अगर ये तू मेहरबानी करे تیرے احسان کے تیرے ساری قوم قیامت تک تیرا بھی ملاس تو میں تیرے نال بات کرتا ہوں کہ اگر تیرے نال کوئی ایسا واقعہ پیش آ گیا کہ میں تم کے مارے گئے ہو یا پکڑے گئے ہو جتنے تیرا قرضہ ہے میں آپ ادا کر سکتا اور جتوں تک میں ڈھونڈا ہوں جو میری بیوی کپڑا پیسے اور یا میری بیوی نہیں سکتا جو میرے بچے لباس پہن سی اور میرا نہ نہیں سکتا جو ساڑھے دسترخوان اتنے کھانا پڑ سی اور انہوں نے گھر بھی بھیجا جا سی انہوں نے چیزیں بھی بھیجا ہماری چینل تو اور ایک بار دور اور جان دے سی رہا یہ ساری قوم دے لیں یہ تیہ کرتی ہیں اس جنگل میں یہ تھے تیسرا کوئی ہے تیسرا کوئی کھانی سننے آتا تھی نہیں ہے کوئی اخ نہیں رہا لی نہیں ہے اس سازش تک کسی نے علم تک نہیں ہے اس تنہائی بیچ ایک ایک نہیں وہ چھوٹ کی واقعی گھر چلا گیا وہ میں اپنے گھر چلا گیا اب ایک مکان دے ایک دیوار کے چھوڑی تلوار لٹکی آئی اوہ اٹھائی لوہار کو گیا اپنے جین ایک تیز بھی کر دے سامنے کے تیز بھی کر دے تیز کو زہر دی پانی بھی دے زہر دی پانی بھی سمجھے دے تمہیں تیز لیکن اس ساتھ اس پیسے لے رہا تیز بھی کر دی پانی بھی اور اٹھو بھی چڑھ دے یہ مدین ہوتا اس ذات پاک دی شمع حیات کو مجھوئے باتے جس کو روشن رکھنے نہ بھاگا اللہ پاک کی جس کو سلامت رکھنے کا وعدہ کس نے کیتا اللہ پاک ہو چکا ہے وہ بے وقوف کے امن کا دل ہے وہ بے اپنے حضور کی شمع کی یاد دلاتی ہے یہ اور تو کون ہے حضور مسجد نبوی کی شریف ہے
اگر اس مسجد کے سامنے اس نے آپ کو اپنا پوسٹ بنایا جسے نے تنے دن رکھا تو اس نے اس کے بکوڑے شروع کیتا سامنے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے آپ جان گئے نہیں اسلام کے دشمن ہو ہمیشہ دشمن ہے اسلام کے دشمن آپ پائے کہ اس سے نہ رکھنا پر جلال پنجا اہنی فولادی پنجا ان کی گردن کے پوچھے فرمایا اے حبیز تو نے کیوں نہیں دکھنے لیو چل میں تن حضور دشمن کر تو آپ نے پنجے دن آنے سے مجھے باؤں لکھنے اپنے جے آنے آن وہ بات کے چھوڑ رکھتے ہیں کریم گیا حضور نے کہا فرمایا اے عمر میرا مہمان ہے اس کو اے عمر میرا مہمان ہے اس کو چھوڑ حکم ملیا آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی نہ آیا کچھ خیریت پوچھی کچھ کیوں آیا اب نے کہا بانے چلے گا اب نے یاد سیدھا آپ کی بدی ہے کہ میرا بیٹا آگے کوئی بیٹی خودی ماں رو دی یہ یہ بہنا اس نے ہمیں یاد کرتے ہوں گے انہوں نے میرے گرو کی تھا کہ میرا آپ کے پتر نے بہن دیکھا اس کو اگر کسی چیز کی لوڑ ہوئے وہ اسے فراہم کرا اور میری خیریت کی خبر جا کے اور خودی مول بھی چکی بھائی گھر میں رونے نہیں کسی تلوار تلوار کر لیا اس تلوار نے اپنی اپنے گھر میں شرف نو کٹ کے تنہید کا روشن دیوہ بان کے رکھنے بات کے جمال
کہ حضور دل دی بیماری تو واقف نہیں کہ حضور دی بیماری دل دا علاج سبحان اللہ سبحان اللہ جڑی ذات پاک ہے دل دی بیماری تو آگاہی نہیں کس دل وچ کی بیماری ہے جس دی بیماری ہے لالے دی بیماری ہے بدوش دی بیماری ہے جس رنگ کی مدد شوق ہے دتو دا مختلف بیماریاں دے کول طبیب تے ڈاکٹر آدا نہ ہوے او علاج کر سکدا نہیں کر سکدا پگنیے یوں تو پیا دیو نبی کریم آئے بیمار دل دا علاج کرنے واسطے اگر دل دے راز تو اللہ نے اپنے محبوب نو آگاہ نہیں کیتا کہ وہ بیمار دل دے کے وہائے جس دل تے نظر پائی اپ کو سن پا جس دل نو نظر پائی اپ کو سن پا تو ایک بند کوئی کہ جس دل نو سرکار کی نظر کرم پا کرے اگر ابو بکر دا دل پاک نہیں اگر عثمان دا دل پاک نہیں اگر علی مرتضیٰ دا دل پاک نہیں اگر حضرت فاروق اعظم دا دل پاک نہیں تے جو دل پاک ہے سبحان اللہ دل دل آیا کہ مصطفیٰ دل دل پاک کر رہا کیا اللہ پاک نے ابراہیم علیہ السلام دا دیوار اے جملہ منظور کیتا یا نہ کیتا اگر منظور کیتا تے جس گندے دے دل دے تے مصطفیٰ نے اللہ دے پائے اور جو ہمیشہ نے بات کے پاک اللہ غالیا ہمیشہ میں واسطے اٹھے ہو گیا بات ہو گیا تو اس نبی کی امن دعا کی اس نے حضرت ربنا وبعث فيه رسولا منهم يا رب العالمين نعم بچو ایک رسول مبعوث کرنا رسول اللہ یا بڑی اچھی شان بڑی نصیب بت گیا اس دی رحمت چاہے کتنی نصیب ہے کہ ہر گناہ گار دے سر تے خدا سایہ پڑ سکتا کہ کرے کہ وزیر سایہ ہے تو جس کے اوپر تیرا سایہ پہ جا رہے بس
şanını pekâtleyin, onun yerlerine mahbub bir şanını pekâtleyin. Demin yerlerine mahbub bir makamını neyin pekâta, onun yerlerine Rabbim neyin pekâta. Ve hepsi bizler deyin ki, ah, kâr, gökülür. Biz de yerlerine mahbub bir sahabeti kadar kilti, ona de, tüm, şakir tekrar edelim, usta. Şakir sana ne alayık şakir de isteye, evet, üstü bıdı, orta, üstü bıdı, üstü bıdı, جس کا جس نے دل کو پار کیتا ہے جس نے ہر کسی کا پار کر دیتا ہے اللہ نے سبحان اللہ جس نے دل کو پار کیتا ہر کس نے کر لیا دل نے پاک نے اپ کو نبی نزدیک میں جہر کی گرد غبار آ سکتی ہے تو پھر وہ بول رہا ہے جنت کے باغیچے میں جان کے سبحان اللہ تکبیر
yer bahçe ve bahçe yapacağım. Bir yer bir şey bir bahçe. Dinlerler bari Cibril icadet o bana her kadınlığı ile bağlı. Onun dünyada padişah, bu kadar hazır, bu kadar zabırdas tarihi, çünkü bu kadın ne yapıyorlar? İmain konu kuruş var, dil konu kuruş var. Ha bunu neyi nasıl? Azim ki izin tutmaya, azim ki izin tutmaya, iz kutlar bir hikda, ilk kadar bir hikda hali bir gördüm. Bıdı bıdı padişah, bıdı bıdı bağış, bıdı bıdı veli, bıdı bıdı kutur, bıdı bıdı muhtaz buzre. Jis zimmedar hi kya ki main lena ke kafan kar sultan salah din diya jis sare europe ko sanidi jannat ki shikast se faad di thi wo aaj ke mehdi ki islam badi khubur ki thi wafran ya baat ko islam ilake mein maine bachaya hai main ke sharaf hasil hone chahta ki main aapke aakar kar lu hoya koi nahi na salah din in baad ke baad na koi aur na koi badi na koi aur na koi muhaddis na koi mufassir kis zimmedar kyun Neyi dil kere ben ne dokunur? Onun yerine bir iki bir gün oluyor ya. İn hayat din canı dolsun da sadece asandı intica ben cavi. Gera şeref de diyor yüzler bu kadar bir nasıl buluyor. Bu da kesin inşallah ne oluyor. Ben bir takki ne kesin. Us var gayi nadim, us mahbubi rabbil alemin intica bir kutu var. Frist adam ne imar kunda? Us vasıtı azur din patlamı imar ve ali deçe. Anadolu Siddiq'i akkada ahirada kurmana aklına icazet hai Rabbul Alameen di icazet hai ki pehla kadam dunia ki jisi ne uthaya to rakhya main ki aur jannat mein aur jannat mein be shumar hai oh jannat da baghicha hai jehda Allah paak ne apne mehboob paake ke yaad kita aur nishani gira di pehla kadam is duniya ne uthaya rakhya kitte aapne jannat mein us baghicha mein se jehda Allah ne apne mehboob paake aaya to jehda ki sari kya gayi pehla kadam ਉਸ ਦਿਨ ਦੇ ਬਗੀਚੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਚਿੰਨ ਬਣ ਲਿਆ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮਹਬੂਬ ਆਸੇ ਦਿਲਾ ਦਿੱਤਾ ਅੱਜ ਵੀ ਆਪਣੀ ਹਰੀਮ ਦੇ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬਾਰੇ ਸ਼ੱਕ ਕਰਨਾ ਆਪਣੀ ਦਰਬਾਰ ਦੀ ਨਿਬਤ ਦੇ ਸੀ ਜੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ ਅੱਲਾ ਆਪਣੀ ਮਹਬੂਬ ਦੀ ਸ਼ੋਰ ਦੀ ਤਾਂ ਹੀ ਸਾਹਬਾ ਦੀ ਕਦਰ ਪਤਾ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਹੀ ਆਲੇ ਬੈਤ ਦੀ ਪਤਾ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਕਦਰ ਜੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਮਹਬੂਬ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਹੈ ਔਰ ਅੱਲਾ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਵੀ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਮਹਬੂਬ ਦੀ ਸ਼ਾਨ وإذ يرفع إبراهيم القرآن من البيت الإسماعيلي أن المحبوب يعترف لمن اس رحمتا کی کھڑی ہوں اس برکتا کی کھڑی ہوں جس نے میرے رحمت کو بتایا اور شہزاد کھل لے لیا اور جس نے میرا بھائی اپنی نوکری اور مزدوری کر کے اور اجرت لینے واسطے میرے دربار اپنا دامن پھیلایا ہے اس گرمی میں کبھی آپ کی یاد کر کے آپ کو غمر کیا یہ کیا مجھ تک کر لیا Ben ziyaret oldum. İbrahim'in kolağından nerede İsmail? Ben yeriz değil. O kadar kabul edilmiyor. İnanın Ya Allah sana dinle ve razı tutuyor kuyudan ne? Ya Allah sana sana dinle. Tüsümin, isimlerine bağlı bir iki Ben şükür edeyim da, ya Allah kere şükür edeyim. Ya isimle ki dinle sürdüğüne kadar. Yerine Binler bile bile aynen, binler bile bile gider bakar, binler bile bile zirek. Bu bülüyü peyven diye daha neyin de bile kıya? Yeni mermani ne beni sınav ki çenem bir dokuzu yazdım. Yağlarına demişim. Yağlarına demişim. Yağlarına demişim. Yağlarına demişim. اگرچہ تیری دنیا پہ حاضر دے پیش کرنے قابل نہ نہیں لیکن مولا کریم جس طرح اس طرح چیز بن گئی اے احسان کی تے یہ سال تو پوری یا نے ایک قدم مضبوط بھی کر آمین یاد اس میں یاد دوسری گل نہیں ربنا وجعلنا مسلمین یا اللہ سنوں اخر دم تک اپنا بندہ بنائی آخر سا تک اپنا فرمانبردار بنائی رکھی اے نہیں آئی تک تیرا حکم بنے بارک میں یا میرے لا جاوے جیسے تیرا حکم تیرے کسی حکم دی حکم دلی کریے یا اللہ حسن اس دار فرمان ہم جو جائے میں جائے اللہ اس کے میں نے لکھا میں نے یہ تصنیہ دسیہ ہے ادھی تزد ابراہیم تے آپ کے فرزان ایک اسماعیل دو ہو گیا یا سر دو ہو گیا آخر دم تک آپ نے فرمانبردار ہے اور ومن ذریتنا امتاً مسلمتاً اللہ
ਉਸਦੇ ਆਪਣੇ ਰੱਬ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਹਰ ਵੇਲੇ ਸਿਰ ਝੁਕਾਉਣੇ ਆਏ ਤਾਂ ਕਿ ਜਾਣ ਜਾ ਕੇ ਤੇਰੇ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਹੱਥ ਬਣ ਕੇ ਉਹਦੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਰਹਿਮਤ ਦੇ ਲੁੱਟਣੇ ਆਏ ਯਾ ਅੱਲਾ ਸਾਡੀ ਔਲਾਦ ਦੀ ਜੁਕੀ ਇਹ ਦੀ ਔਲਾਦ ਵੀ ਪੈਦਾ ਯਾਰ ਰਾਸ ਨੇ ਯਾਰ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਉਹ ਮਿਨ ਜ਼ੁਰੀਅਤਨਾ ਉਮਮਤਨ ਮੁਸਲਮਾ ਜਦੋਂ ਫਰਮਾਇਆ ਵਾਲਿਨਾ ਨਾਸਿਕਨਾ ਵਤੁਮ ਅਲੈਨਾ ਇਨਨਾ ਅੰਤਤਬਾ ਰਹੀਮ ਆਏ ਦੁਆਈ ਸਾਰੀਆਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੀਤੀ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਆਪਣੀ ਔਲਾਦ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨੂੰ ਦੇ ਦੁਆ ਹੈ ਕਿ ਖੁਦਾ ਦੀ ਸਾਰੀ ਖੁਦਾ ਅੱਲਾਹ ਉਹ ਕੀ ਹੈ ਰੱਬ ਦਾ ਬਾਬਾ ਸੀ ਯਾ ਮੈਨਰੀ ਐਸਾ ਇਸ ਨੂੰ ਦੇ ਜੀ ਜਿੱਦੀ ਬੜੀ ਸ਼ਾਨ ਜਿੰਨੀ ਸ਼ਾਨ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਬੜਾ ਕਰੇ ਉਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਤੁਸੀਂ ਘਟਾਈ ਤੋਂ ਆ ਸਕਦੇ ਹੈ ਰਸੂਲ ਦਾ ਬੜੀ ਸ਼ਾਨ ਹੈ ਉਹ ਕੀ ਆ ਕੇ ਕਰੇ ਮੈਨੂੰ ਫਤਾ ਕਰੇ ਮਹਿਲ ਬਣਾਏ ਆਰਾਮ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਬਣਾਏ ਬਾਗਾਂ ਚ ਲਗਵਾਏ ਇਹ ਕਰੇ ਉਹ ਕਰੇ ਸੋਨੇ ਚਾਂਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਕਰੇ ਉਹ ਮਾਲ ਕਰੀਮ ਉਹਦੇ ਦਿਨ ਤੇ ਆ ਪਹਿਲੇ ਕਿ ਯਤਲੂ ਆਲੇ ਦੀ ਮਾਲ ਨਾ ਤੇ ਬਾਸ ਜ਼ਬਾਨ ਦੇ ਪਾਕ ਉਸ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇ ਤੇ ਕਰਾਮ ਪਾਕ ਤੇ ਦੂਸਰਾ ਕਿ ਸਿਰਫ ਤਲਾਵਤ ਕਰਕੇ ਤੇ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਨਾ ਚਲੇ ਜਾਵੇ ਤੇ ਕਿ ਕੀ ਕਰੇ ਵੇ ਯੁਅਲਮੁਲ ਕਿਤਾਬਾ ਬਲ ਹਿਕਮਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਖਾਏ ਵੀ ਸਮਝਾਏ ਵੀ ਕਿ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਦੇ ਫਰਮਾਨ ਦਾ ਐ ਬਦਲ ਕੇ ਐ ਮੁਲ ਔਰ ਤੀਸਰੀ ਕਹਨੇ ਦੀ ਜ਼ਕੀ ਜਿਸ ਦੇ ਨਜ਼ਰ ਪਾ ਦੇਵੇ ਉਹ ਦਿਨ ਸਾਰੀ ਜਨਤ ਫਰਕ ਦਾ ਅਜੇ ਵੀ ਦੇ ਬੰਦੇ ਤੇ ਫੋਨ ਕਰ ਦੇ ਤੇ ਕੋਣਾ ਸੀ ਤੇ ਇਲਾਜ ਦੀ ਸੀ ਤੇ ਸਾਚ ਦੀ ਤੋਸੀ ਸੀ ਤੇ ਲਾਹੌਰ ਸੀ ਤੇ ਸੁਲਤਾਨ ਸੀ ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਮਾਈ ਜਾ ਕੇ ਮਗਰ
ایمان دی روح تے دین دی جان او سارا جو کی آ فرمایا بیچ وچتا مزے قران روح ایمان جان دین ہست حب رحمت للعالمین ہر فرمان ہی آپ دے اونج پنجابی وچ میں دیسی ٹبر نو دسنا کیدا سیٹ ہوے نا کدے نہ کدے موسم ہوتا ری ایتھے سادے جگ میں گیا بڑا جان کٹھا اگلے تقریر سنی بڑے بڑے مولوی میں جلی ماری ختم والا میں گیا اوکھے سوکھے ویلے کا کنجال ایک مرشد ہی رل پہ میں پیر صاحب کے دربار سلام کرن گیا معصوم اشارہ اگے ہزاراں تے وکیل گریجویٹ تقریر سن میری آ دربار دعا کرن گیا اللہ جاندا ایڈا بوٹا اڑیا یہ نگاہ ہوندی ہے کرم ہو گیا پیر صاحب دے سرندے یہ شیر لکھیا ہے وہ کوئی میرا باز بن گیا کھیڈ بن گئی دعائی پی گئی تے میں رویا تھوڑا جہا میں کیا اندر بلی رل دین تے جی اج نہ رلے تے بھابی بھی میرے کوڑے نہیں آ جاں گھر ماری نے تے تاں اگلا رولا پوندا وہ دعا دا آ گیا تے زبر نام لکھا فگا دم چھتے تو اوتے لکھیا ہے کہ وہ جس گاڑی دا کنڈا موکم نال انجن جڑ جاوے ਭਾਵੇਂ ਕੁਝ ਜਵੇ ਵਿੱਚ ਭਰਿਆ ਉਹ ਖਿੱਚ ਇੰਜਣ ਲੈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅੱਗੇ ਸਾਡਾ ਕੁੰਡਾ ਅੜਿਆ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ੇਰ ਕੁਝ ਵੱਡਣ ਬਿਠਾਏ ਸ਼ਾਇਦ ਤੇ ਆਖਾਂ ਦੇ ਤੂੰ ਅਸਲਾ ਕੱਢਿਆ ਜੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅਸਲਾ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਆ ਸਿਰ ਵੀ ਤੇ ਕਦਮ ਰਲੇ ਤੇ ਕੰਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹਮਦ ਬੇਹਦ ਮਰ ਖੁਦਾਏ ਪਾਕ ਰਾ ਆਂਕੇ ਈਮਾਨ ਦਾਤ ਮੁਸ਼ਤੇ ਖਾ ਸਲਾਮੇ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਸਲਾਮੇ فرشتہ آدم بدر کا حد پیامے خدا را سو مشتاقان نگاہے پیا پہ کرن باشد گاہے خدایا بحق کے بنی فاطمہ برکاو لئی ماں کنی خاتمہ اگر داو تم رد کنی ور قبول منو دست دا مانے قبلہ دا فرمان اچار پنج دن ہوئے نے ساڑی اکلوتا مشیرہ قضاء الہی نرفع ہو ہر پوری میں اللہ یہ سارا ان کا اسی میں انہوں نے دعا کرو اللہ ایسا ہر مہمان نے گھر پوری ہے میں پیر صاحب کا فرمان سن کے آیا اج میں مولوی بن کے نہیں آیا ساکا ہنر چھپی ہو گئی میرا برانڈے بھی جو مولوی صاحب صاحب کا نقل مکانی کرا کے نے مزید ان ساتھی دیکھو خدا پوتا جی اڑ آیا 16 سال کے بعد اج بوٹا اڑ گیا سید الانبیاء جد الانبیاء جمیع انبیاء صحابہ کبار کربلا والا سارا ہی ڈبر علی اسکر تے علی اکبر عباس علم بردار زین العابدین پیران پیر محبوب سبحانی شیخ عبد القادر سید الاولیاء دس اپنے اپنے پیر خانے دے کرم دس اللہ کلو نفسن دے بے اللہ ہر کلمہ گونو مرشد دی زیارت اکھی تاڑے لگیاں ویکھن او رستہ یار سجن دا عاشق تے شہید محمد نہیں موتا خاتمہ بل خیر صاحب میرے ماں درس بوکن شریف اس ویلے 300 بچہ بڑیاں رونقاں او بھی پیر صاحب قبلہ نے بوٹا لایا وہ جن فل لیا سارے اولیاء کرام دیا کیاریاں اللہ تعالیٰ صاحبزادے زاہد صدیق اللہ زندگی عطا وہ بھی پیر صاحب قبلہ منظور نظر کر لے وہ دہڑے کا مجھے پتہ لگ گیا وہ پتر سے پیرا پر کھچ کھڑیا پیرے شریف یہ سب بال جا جا بھی انہیں کھڑنا ہوتا اللہ یا مشکل کشا سارا پوٹا سکو نفسن دے ویلے جمال مرشد تے موت عاشق دی موت نہیں رسول اللہ فرمایا عید ہوندی جنی اکھی دل پر لکھا وہ اکھی لب نہیں توں ملے ہوں تے ساجن ملے ہوں آسان یہ گراں کی یہ تے زیارت ہے آمین صبح آمین صدا کلا آمین صبح آمین صدا کلا
Hadi çıkıyor hadi. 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 Hadi